السلام علیکم و رحمت اللہ شروع ہو گیا لائیو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ أَوَلَمَّا أَصَابَتْكُم مُّصِيبَةٌ قَدْ أَصَبْتُم مِّثْلَيْهَا قُلْتُمْ أَنَّىٰ هَٰذَا قُلْ هُوَ مِنْ عِندِ أَنفُسِكُمْ إِنَّ اللَّهَ عَلَىٰ كل شيء قدير وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله وليعلم المؤمنين ان آیات کی پچھلے دو تین روز سے تلاوت ہو رہی ہے لیکن ابھی تک ہم پہلی آیت پر ہی گفتگو یعنی 165 آیت جس کی پہلے تلاوت کی تھی اسی پر گفتگو ختم نہیں کر سکے. آج اس مضمون کا بقیہ حصہ بیان کرنا ہے جو شیعہ مفسرین نے بحث چھیڑی ہے اور ان کا نقطہ بہ نقطہ میں جواب دے رہا تھا. لیکن اس سے پہلے کل مجھے عزیزم لقمان احمد نے بتایا کہ ان کا بھی یہی تاثر ہے اور بعض دوسروں کا بھی کہ وہ جو آذر اور تارے والی بحث اٹھائی گئی تھی وہ اکثر سننے والوں کے لیے اتنی اجنبی تھی کہ وہ سمجھ نہیں سکے کیونکہ ان کو اس کا تاریخی پس منظر معلوم نہیں. اس لیے مزید وضاحت کر دیں کہ قرآن کیا کہتا ہے, بائبل کیا کہتی ہے اور مفسرین کے نظریے کیا ہیں اور آپ کا اپنا نظریہ کیا ہے. یہ چار باتیں ایسی ہیں جن پر کچھ مزید روشنی چاہیے کیونکہ اکثر ذہنوں میں یہ الجھاؤ نظر آتا ہے. ان کے اپنے ذہن میں تو تھا بہرحال جب میں نے ان سے بات کی, اس لیے مختصرا میں اسی بات کو دوبارہ لیتا ہوں. قرآن کریم نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ذکر میں آپ کے والد کا نام آذر بتایا ہے اور ایک موقع پر آپ نے اپنے والد کے لیے جو دعا کی ہے اس کا ذکر ملتا ہے اور ایک دوسرے موقع پر یہ ذکر ملتا ہے کہ ابراہیم نے یہ دعا اس لیے کی تھی کہ اس نے اپنے باپ سے وعدہ کر لیا تھا کہ میں تیری مغفرت کے لیے ضرور دعا کروں گا. لیکن جب خدا تعالیٰ نے ابراہیم پر یہ بات کھول دی کہ تیرا باپ خدا کا دشمن تھا تو وہ اس بات سے تائب ہو گیا اور پھر کبھی گویا کہ طرز بیان سے لگتا ہے پھر حضرت ابراہیم کے دل سے ایک خیال ہی نکل گیا لیکن وہ وعدہ پورا کر چکے تھے. اس سے مختلف مفسرین کو کچھ الجھاؤ بھی پیدا ہوا ہے لیکن میں نے ایک دفعہ عید کے موقع پر خطبے میں بیان کیا تھا یہ حضرت اقدس ابراہیم علیہ السلام سے اللہ تعالیٰ کا خاص پیار کا تعلق ہے جس کا اظہار ہو رہا ہے. اللہ پہلے بھی روک سکتا تھا, خدا کو علم تھا کہ یہ ہوگا اور معلوم ہوتا ہے دعا اس وقت کی ہے جب وہ فوت ہو چکے ہیں. وجہ یہ ہے کہ دعا میں کافی تاخیر ہے, یہ خانہ کعبہ کی تعمیر کے وقت کی دعا لگتی ہے اور اس سے پہلے وہ ان کو پچھلوں کو چھوڑ آئے تھے اور بہت بڑے انقلاب برپا ہو چکے تھے. اور دعا مشرک کے لیے زندگی میں تو ہے ہی جائز کیونکہ تمام مشرکین کے لیے
آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دعا کیا کرتے تھے اللہ ان کو ہدایت دے, وہ دعا ہی تو تھی جس نے یہ انقلاب برپا کیا. تو جس دعا کا حضرت ابراہیم کے حوالے سے ذکر مل رہا ہے وہ وفات کے بعد کی دعا ہے, کیونکہ مشرکین کے متعلق زندگی میں دعا کرنا کہیں ممنوع نہیں ہے, بلکہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعائیں قطعی طور پر ثابت شدہ دعائیں ان لوگوں کے حق میں جیسے ابو جہل کہ اللہ اس کو ہدایت دے, یہ ثابت ہیں. ساری قوم کے لیے دعا کرتے تھے, اور اس وقت طائف کے موقع پر آپ نے دعا مشہور دعا جو ہے وہ کی کہ اللہم اہد قومی فإنهم لا يعلمون, پھر یہی دعا دوبارہ پھر ثابت ہے آپ کی طرف سے انہی الفاظ میں. بس مشرکوں کے لیے دعا کرنے سے مناہی ان کی زندگی تک نہیں, زندگی کے بعد شروع ہوتی ہے, اور مرنے کے بعد ہدایت کی دعا کر ہی نہیں سکتے آپ, اس لیے ایک ہی دعا رہ جاتی ہے, وہ مغفرت کی دعا ہے. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جب وہ میرے حضور حاضر ہو چکے ہوں مشرک, اور زندگی بھر ان کو توبہ کی توفیق نہ ملے, تو پھر تم ان کے لیے دعا نہ کرو, پھر اللہ کا معاملہ اپنے بندوں سے جو چاہے فیصلہ کرے. یہ وہ مضمون ہے جس کے پیش نظر میں سمجھتا ہوں کہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے جو دعا کی تھی اپنے باپ کے لیے, جس کو قرآن کریم آپ کا باپ قرار دیتا ہے, وہ ان کے مرنے کے بعد کی دعا ہے. اور اللہ تعالیٰ کی آپ کے ساتھ خاص رحمت اور شفقت کا اندازہ اس سے ہوتا ہے کہ باوجود اس کے کہ اللہ تعالیٰ کو تو علم تھا کہ وہ دشمن تھا, اور خدا تعالیٰ اپنے دشمنوں کے لیے اور خصوصاً مشرکین کے لیے مغفرت کی دعا کو پسند نہیں فرماتا, اس کے باوجود انتظار فرمایا یہاں تک کہ ابراہیم اپنا وعدہ پورا کر چکے. جب وعدہ پورا کر لیا تو پھر کہا کہ وہ تو دشمن تھا. یہ ہے سارا مضمون جو میں تفصیل سے آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں تاکہ اس بحث کا پس منظر معلوم ہو جائے. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا دعا کے تعلق میں باپ کے حوالے سے ذکر ملتا ہے, اور آزر کا نام بطور باپ کے معین طور پر بیان فرمایا گیا ہے, یہ بات یاد رکھیے. بائبل میں جو کل میں نے حوالہ آپ کے سامنے رکھا تھا اس میں آزر کی بجائے تارح نام بتایا گیا ہے کہ آپ کے باپ کا نام تارح تھا, اور تارح کے اس ذکر کے ساتھ یہ بھی بتایا گیا ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی شادی اپنی ہی سوتیلی بہن سے ہوئی, یعنی باپ کی طرف سے وہ تارے کی بیٹی تھی لیکن ماں کی طرف سے دوسری ماں کی بیٹی تھی. یہ ہے سارا الجھاؤ جس کو دور کرنے کے لیے میں نے مختلف باتیں آپ کے سامنے رکھی تھیں. مفسرین کا تو یہی رجحان ہے کہ بائبل کا جو تارے والا بیان ہے وہ درست ہے, اور ابراہیم تارے ہی کے بیٹے تھے, اور حضرت سارہ کے متعلق یہ اندازے پیش کیے جاتے ہیں کہ وہ ماموں کی بیٹی تھیں, لیکن یا صرف کزن کہہ دیا جاتا ہے, مگر اس کے لیے کوئی قطعی شہادت پیش نہیں کی جاتی. جہاں تک بائبل کا تعلق ہے وہ یہ کہہ کر خاموش ہو جاتی ہے کہ وہ ان کی دوسری والدہ سے بہن تھی اور باپ کی طرف سے ایک تھے. اب اس کا حل کیا ممکن ہے؟ حضرت مسلم موعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تفسیر کبیر میں بھی میں نے مختلف جگہوں سے یہ ذکر دیکھا ہے. حضرت مسلم موعود بعض جگہ ایک امکان پیش کرتے ہیں, بعض جگہ دوسرا امکان پیش کرتے ہیں, لیکن طرز سے معلوم ہوتا ہے کہ پوری تسلی نہیں ہوئی, اور رجحان آخری یہی ہے کہ تارے ہی نام تھا جس کا بگڑا ہوا عربی نام آزر بنا, اور اس وجہ اس میں مشکل یہ درپیش ہے کہ آزر کا تارے کے بھائیوں میں کوئی ذکر نہیں ملتا, اور تارے کا ذکر ہے اور اس کے بعد نہ بہن بھائیوں کا کہیں اس حوالے میں کہیں ذکر نہیں ملتا. اس لیے ہمارے مفسرین کے لیے یہ دقت پیش آئی کہ
اور کسی کو تلاش کریں. ایک حل یہ بھی پیش کیا گیا حضرت مسلم موعود کی طرف سے کہ باپ تارے ہی ہوگا لیکن بچپن میں فوت ہو گیا ہوگا اور بطور یتیم کے آذر نے آپ کی پرورش کی ہوگی, اس لیے اس کو باپ کہنا دوہرے رنگ میں جائز ہے. ایک تو چچا کو باپ کہہ دیا جاتا ہے, دوسرے اگر اس کے گھر میں پرورش ہوئی تو پھر وہ باپ کہلا سکتا ہے. لیکن بائبل سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ تارے زندہ رہا ہے بہت بات تک, یہاں تک کہ پہلی ہجرت میں جو اور سے کی گئی ہے تارے ساتھ تھا. اس لیے یہ بات تو پھر ٹکرا گئی بائبل سے. اگر بائبل سے تصادم دور کرنے کے لیے ہی یہ عذر تلاش کیا جائے تو ایک اور جگہ تصادم ہو جائے گا, تصادم سے تو بچ نہیں سکتے. اس لیے میں نے جو نظریہ پیش کیا تھا میں ابھی بھی اس پر بڑی شدت سے قائم ہوں, اور مجھے دل میں کامل یقین ہے کہ قرآن نے جو بات بیان فرمائی ہے بین ہی اسی طرح درست ہے. ابراہیم کے باپ کا نام آزر تھا, تارے نہیں تھا, اور تارے کے اور بھی بہت سے بھائی تھے. وہ بھائی جو تھے ان میں آزر بھی ایک بھائی تھا. اس کا ثبوت کہ اور بھائی تھے میں ابھی آپ کے سامنے رکھتا ہوں. تارے کا ساتھ جانا, حضرت ابراہیم کے ساتھ جانا تو ثابت ہے, آزر کا ساتھ جانا ثابت نہیں. اور جہاں تک آزر نام کا تعلق ہے, خود سیل یہ تسلیم کرتا ہے کہ ایک نام آزر کا بھی ملتا ہے جو ابراہیم کے باپ تھا, باپ کے طور پر, اور ایک مشہور مورخ جو مورخین میں سے بہت ہی قابل اعتماد سمجھا جاتا ہے, اس کا نام جوزفس ہے, یا جوزفس ہے نا, کہاں ہے وہ, ہاں یوسیبیس کہتے ہیں لیکن جوزفس نام بھی اسی کا نام ہے. یہ لکھتے ہیں دا فادر آف ایکلیسٹیکل ہسٹری یوسیبیس گیوز آثر ایز دا نیم آف ابراہمز فادر سیل. کہتا ہے تارے کی بجائے وہ جو ایکلیزیٹیکل ہسٹری, اس کا وہ سب سے بڑا جد امجد سمجھا جاتا ہے مورخین میں. سیل اس کے حوالے سے لکھتا ہے کہ گیوز آتھر ایز دا نیم آف ابراہمز فادر, جو آزر کے بالکل مشابہ ہے. تو اس پر میں مزید تحقیق کروا رہا ہوں اصل مل جائے. یہ حوالہ ہم نے لیا ہے ملک غلام فرید صاحب کی جو کامنٹری ہے, نوٹس, کامنٹیٹڈ قرآن کریم ہے, بہت تفصیلی تو نہیں مگر نوٹس بڑے اچھے ہیں, ان میں یہ ذکر ملا ہے. جو میں نے تلاش کرایا ابھی تک مجھے سیل کا اصل حوالہ نہیں ملا, لیکن میں انشاءاللہ سیل کا بھی اصل حوالہ دیکھوں گا اور اس کتاب میں سے ہسٹری کا جو اصل جو ہے جہاں ذکر موجود ہے وہ پڑھ کے پھر انشاءاللہ آپ کے سامنے دوبارہ رکھ دوں گا بات. ایک بات تو بہرحال قطعی طور پر ثابت ہو گئی کہ مستشرقین جو قرآن پر اعتراض کرتے ہیں خود انہوں نے مسلمانوں کی مدد کر دی ہے یہ حوالہ تلاش کر کے, اور قرآن کا بیان آدر والا سچا ثابت ہوتا ہے. بس کیا وجہ ہے کہ اسے ہم تبدیل کریں اور اسے چچا کم و شمار کریں؟ اس طرح دونوں مسائل حل ہو جاتے ہیں. حضرت سارا کے لیے الگ باپ تلاش کرنے کی ضرورت نہیں رہتی, وہ تارے کی بیٹی بنی رہیں, اور پھر تارے کا آپ کے ساتھ سفر کرنا اپنی بیٹی کی نسبت سے زیادہ معقول دکھائی دیتا ہے. اور آدر چونکہ حد سے زیادہ دشمن تھا اس لیے وہ اس نے یہ بھی پسند نہیں کیا کہ آپ کے ساتھ سفر کرے, یا اس وقت تک مر چکا ہوگا. مگر جب دعا کی گئی ہے اس وقت تارے زندہ تھا اور آدر مر چکا تھا, یہ بات قطعی طور پر یاد رکھیں. اب دیکھیں کہ تارے کی عمر کتنی تھی
اور حضرت ابراہیم جب پیدا ہوئے ان کی عمر کتنی تھی اور ان کے دادا کی عمر کتنی تھی. بائبل سے اب یہ حوالے میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. تارے کی پیدائش کے وقت نحور کی عمر 29 سال تھی. نحور حضرت ابراہیم کے دادا کا نام ہے اور بھائی کا نام بھی ہے. وہاں یہ نام کثرت سے آپس میں ملتے جلتے تھے. آج کل بھی رواج ہے دادا کے نام پر پوتے کا نام رکھ دیا جاتا ہے. تو بائبل کہتی ہے کہ نحور کی عمر حضرت ابراہیم کے والد کی پیدائش کے وقت 29 سال تھی. گویا نحور کی کل عمر اس حساب سے 148 سال بنتی ہے. یاد رکھیں ہم نے حساب بائبل سے کر لیا ہے. نحور کی عمر 148 سال ہے اور حضرت ابراہیم کے والد کی پیدائش کے وقت 29 سال تھی. یعنی تارے کی عمر, اچھا اب بتاتا ہوں, تارے کی عمر 70 سال تھی جب ابراہیم علیہ السلام پیدا ہوئے. واضح ہو گئی بات. تارے 70 سال کا تھا جب ابراہیم پیدا ہوئے ہیں ان کے قول کے مطابق. اور ابراہیم کے پیدا ہونے کے 78 سال بعد دادا فوت ہوتا ہے جب وہ ہجرت کر چکے ہیں. 75 سال کی عمر میں آپ نے ہجرت کر دی تھی اور چھوڑ چھاڑ کے چلے گئے تھے. ابھی دادا زندہ تھا. اس وقت ان کے دادا, اگر تارے کے باپ کی بات میں کر رہا ہوں, اگر تارے کے بیٹے نہیں بھی تھے, کسی اور کے بھی بیٹے تھے, تارے کے بھائی کے بھی تھے, تو دادا بہرحال بائبل کے بیان کے مطابق 148 سال کی عمر میں فوت ہوا اور وہ ہجرت کے بعد تک زندہ رہا. یہ حوالہ ہے پیدائش باب 11 آیت 22 تا 32. اب سنیے ایک اور روایت جسے آپ کو پتہ چلے گا کہ بائبل میں کتنے کنفیوژنز ہیں اور اتنا زیادہ الجھاؤ ہے بعض بیانات میں, اور بہت سے نام محض عموماً ذکر میں ملتے ہیں, تفصیل سے نہیں ملتے. اس لیے یہ سمجھ لینا کہ تارے ایک ہی تھا اور اس کے بھائی بہن فوت ہو چکے تھے, یہ درست نہیں ہے. اس کے متعلق غور سے سنیے حوالہ کہ تارے کے اور بہن بھائی کیا کتنے تھے اور ان کی کیا کیفیت تھی. بائبل میں لکھا ہے, اور سروج 30 برس کا تھا جب اس سے نحور پیدا ہوا, اور نحور کی پیدائش کے بعد سروج 200 برس اور جیتا رہا. اب پردادا بھی زندہ بنتے ہیں. حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پردادا بھی ہجرت تک زندہ بنتے ہیں. اتنی لمبی لمبی عمریں ہیں بائبل میں بیان کردہ. سروج 30 برس کا تھا جب نحور پیدا ہوا, اور نحور 29 برس کا تھا جب تارے پیدا ہوا. تو اگر تارے حضرت ابراہیم کے باپ ہیں تو 59 برس کا تھا دادا, پردادا, اور دادا 29 برس کا تھا. سمجھ گئے ہیں؟ جسٹ اے منٹ, میں دوبارہ بتاتا ہوں. ابراہیم تو بعد میں پیدا ہوئے ہیں. ابراہیم کی عمر تو 70 سال, تارے کی عمر 70 سال کی تھی. میں آپ کے تارے کے متعلق بتانے لگا ہوں. آپ تارے کی عمر 148 سال, نحور کی عمر 148 سال بنتی ہے جو تارے کا باپ بتایا گیا, ٹھیک ہے؟ اور نحور کے باپ کا نام سروج تھا جو تارے کا دادا تھا. یہ بات واضح ہو گئی. اب دوبارہ چلتے ہیں اس اعداد و شمار میں. سروج 30 برس کا تھا جب اس سے نحور پیدا ہوا, اور نحور کی پیدائش کے بعد سروج 200 برس اور جیتا رہا. یعنی ابراہیم علیہ السلام کے پردادا کی بات ہو رہی ہے. سروج ابراہیم علیہ السلام کا پردادا تھا, نحور دادا تھا. جب دادا پیدا ہوئے تو سروج 30 برس کا تھا, اور اس کے بعد 200 سال مزید زندہ رہا.
تو اب نحور کی عمر کے ساتھ ہم اس کو ملا لیں 200 سال کو, تو پتہ چلا کہ نحور اگر 148 زندہ رہا جیسا کہ لکھا ہے تو اس کے 52 سال بعد, 52 سال بعد تک نحور کا باپ بھی زندہ رہا. یعنی جب حضرت ابراہیم کے دادا بالآخر 148 سال کی عمر کو پہنچ کے فوت ہوتے ہیں تو اس کے بعد مزید 52 سال تک آپ کے پردادا زندہ رہتے ہیں. یہ بائبل کے بیانات ہیں جن پر جن کو اتنی اہمیت دی جا رہی ہے. 229 سال کا دادا ساتھ پھر رہا اس زمانے میں, اور یہ ابھی تعجب کی بات نہیں, 800 سال کی عمریں, ہزار سال کی عمریں بھی بائبل میں لکھی ہوئی ہیں. اگر ان سب باتوں کو مان جائیں تو ایک دفعہ میں نے حساب کر کے دیکھا تھا کہ حضرت نوح کے زمانے میں بڑے پرانے انبیاء سب زندہ موجود نظر آتے ہیں, اور حضرت ابراہیم کے زمانے میں حضرت نوح زندہ ہیں. جب حضرت ابراہیم پیدا ہوئے ہیں, دادا پہ کیا تعجب کرتے ہیں آپ. جب نوح کی عمر پہ آئیں گے تو آپ حیران ہوں گے کہ پردادا صاحب ہی نہیں بلکہ حضرت نوح بھی حضرت عمر کی حضرت ابراہیم کی پیدائش کے بعد زندہ رہتے ہیں, اور 55 سال بعد تک زندہ رہتے ہیں, یا 50 سال بعد تک, تو تھوڑا سا روایت کا اختلاف ہے. یہ بائبل ہے جس پر اتنا اعتماد کیا جا رہا ہے کہ قرآن کریم کے مضمون کے لیے تاویلیں ڈھونڈی جا رہی ہیں. اس کی کوئی گنجائش, کوئی عقلی گنجائش نہیں ہے. اب آگے کنفیوژن دیکھیں کتنا ہے. نحور 29 برس کا تھا جب اس سے تارے پیدا ہوا, اور تارے کی پیدائش کے بعد نحور 119 برس اور جیتا رہا, اور اس سے بیٹے اور بیٹیاں پیدا ہوئیں. تارے کی پیدائش کے بعد 119 برس تک یہ زندہ رہا ہے, اور حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام تارے کے اس وقت پیدا ہوئے ہیں جب تارے 70 برس کا تھا. اب دیکھنا ہے کہ حضرت ابراہیم کے بعد پیدائش کے بعد اور بھی بچے پیدا ہوتے رہے ہیں, اور پہلے بھی مسلسل ہوتے رہے ہیں, تو ان کو صرف تارے تک محدود کر لینا بالکل بائبل کی اپنی گواہی کے خلاف ہے. تارے کی پیدائش کے بعد 119 برس تک مسلسل ان کے والد کی اولاد ہوتی رہی ہے, اور بیٹے بھی اور بیٹیاں بھی. اس لیے خام خواہ یہ جھگڑا شروع کر دینا کہ آذر کا نام ملتا ہے کہ نہیں ملتا, آذر کا اگر نام ملتا ہے تو باپ کے طور پر ملتا ہے بائبل میں, اور تارے والی روایت کو وہ روایت جھٹلا رہی ہے. اس لیے ہرگز بعید نہیں کہ تارے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے خسر باپ ہوں, اور حضرت سائرہ کے والد ہوں. ان کے متعلق اس شدت سے بت پرستی کی حمایت نظر نہیں آتی, لیکن آذر نام کے ساتھ بڑی شدت کے ساتھ بت پرستی کی حمایت نظر آتی ہے, اور اس کا پتہ چلتا ہے اس کی اپنی بتوں کی دکان بھی تھی. تو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو اگر قرآن آذر کا بیٹا قرار دیتا ہے تو کوئی عقلی وجہ اس بات کی نظر نہیں مجھے آتی کہ اس آیت کی تعویل کر کے تارے کو باپ بنایا جائے یا کوئی اور باپ ڈھونڈا جائے. اور آذر کافی دیر تک زندہ رہا ہے, اور اس کے مرنے کے بعد اس کے لیے دعا ہوئی ہے, اور تارے اس کے بعد پھر زندہ رہا ہے, اور تارے کے مرنے کے بعد اس کا دادا بھی زندہ رہا ہے. یہ ہے سارا خلاصہ بائبل کا, اور یہ تارے کا نسب نامہ ہے. تارے سے ابرام اور نحور اور حران پیدا ہوئے, اور حران سے لوط پیدا ہوا. اب انہوں نے باقی سب بچوں کا ذکر چھوڑ دیا ہے, حالانکہ دوسری جگہ میں نے بتایا ہے, پہلے ہی کہہ چکے ہیں کہ بڑی کثرت سے اور بچے تھے, اس لیے اگر نام تفصیل سے نام بھی ملے تو کوئی فرق نہیں پڑتا. سیل کا حوالہ ہماری جو ریسرچ ٹیم کی بچیاں ہیں انہوں نے ڈھونڈ لیا ہے ماشاء اللہ. صوفیہ صفی لکھ رہی ہیں کہ ابرام's فادر از آلسو کالڈ زارا ان دا تھالمود اینڈ آتھر بائی یوسیبیس, پیج 126 سیل. تو سیل نے
دو نام بتائے ہیں، ایک آثر جو آذر سے ملتا ہے اور ایک زارہ، اسی لیے شاید تارے کا شبہ پڑا ہے، زر نام بیچ میں پایا جاتا ہے اور اس کا ایک پرونسیشن زارے آثر آذر کی بجائے زارے بھی بیان ہوا ہے، تو تارے سے زارے اتنا قریب ہے کہ معلوم ہوتا ہے اس کی وجہ سے پھر خود بائبل لکھنے والوں کو دھوکہ لگ گیا اور انہوں نے تارے نام کے حوالے سے بھی حضرت ابراہیم کے باپ کا ذکر کیا ہے۔ تو یہ تین ذکر ملتے ہیں جو مستشرقین کو تسلیم ہیں۔ یہ رکھ لیں۔ اب ہم آتے ہیں اس بحث پہ۔ شیعہ مفسرین کے میں کچھ حوالے پہلے پیش کر چکا ہوں، وہ یہ ثابت کرنے کی پرزور کوشش کر رہے ہیں کہ وہ آیت قرآنی جس میں کھلم کھلا آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ازواج مطہرات کو اہل بیت قرار دیا گیا ہے، ان کو وہاں سے نکال دیں کسی طرح، آیت سے نہیں نکلتے تو اور بہانے تلاش کریں اور یہ ثابت کریں کہ اہل بیت میں سے آپ نہیں تھے۔ کچھ روایات میں نے در منصور کی آپ کے سامنے رکھی، ان کا سہارا لے کر گویا خود حضرت عائشہ اور ام سلمہ کے اقرار نامے کو پیش کیا گیا کہ وہ کہتی ہیں ہم اہل بیت میں سے نہیں کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں شمار نہیں کیا، اور جو چادر کی فرضی روایت ہے اس سے یہ ثابت کرنے کی کوشش کی، اور جوش میں ایک سے زیادہ روایتیں بنا بیٹھے ہیں، اور جب جوش میں آ کر زیادہ روایتیں بنا بیٹھے تو ان کا تضاد ہو گیا، اور جب تضاد ہو گیا تو بغیر تضاد کے بھی قرآن سے کوئی روایت نہیں ٹکرا سکتی، تضاد والی روایت کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ مسلمہ اصول ہے تمام اہل اللہ کا، تمام سچے صادق مفسرین کا، کہ قرآن سے اگر کوئی حدیث ٹکراتی ہے خواہ کتنی بڑی اس کی سند ہو، یا تو اس کا معقول حل پیش کرو جس سے ثابت کر سکو کہ یہ ٹکراتی نہیں ہے، ورنہ پھر اس حدیث کو چھوڑ دو، اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ بس ٹکراتی بھی وہ حدیثیں ہیں جن کی اپنی کوئی حیثیت نہیں ہے، اس لیے اس کو مزید قابل توجہ سمجھنا ہی بالکل لغو و بےمانی بات ہے۔ دوسرے انہوں نے سہارے ڈھونڈے ہیں ایک حضرت ابراہیم کی روایات کے تعلق میں، کہ قرآن کریم نے جو حضرت ابراہیم کی اہلیہ حضرت سارہ کو اہل بیت قرار دیا، اس پر میں بات ختم کر چکا ہوں، اس کی کوئی بھی حقیقت نہیں ہے، کوئی کسی کو طاقت نہیں ہے کہ وہاں سے حضرت سارہ کو اہل بیت کہتے ہوئے ابراہیم کی بیوی کے طور پر اہل بات نہ مانے، اس کے سوا اور کوئی معنی بنتے نہیں۔ تارے کی بحث اس لیے چلی تھی، اب میں دوبارہ یاد دہانی کرا دوں کہ وہاں سے اتنے واضح حوالے سے انحراف کے لیے ان کو بہت سی بنیادی باتوں سے انحراف کرنا پڑا ہے۔ اول یہ کہ حضرت سارہ کو اہل بیت قرار دیتے ہیں تارے کی برکت سے، نہ کہ ابراہیم کی برکت سے، اور کہتے ہیں یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ابراہیم کی وجہ سے وہ اتنی عزت پا گئی ہو، وہ تو خاندان بڑا معزز تھا، حضر کا خاندان، تارے کا خاندان، اس کی بیٹی تھی اس لیے اہل بیت ہے، اور پھر آگے اتر گئے، ابراہیم کو بیچ میں سے چھوڑ دیا، سلانگ لگا کے آگے اگلی نسل میں چلے گئے کہ پھر دیکھو اسحاق کی ماں تھی۔ تو حضرت دوسری حضرت سائرہ اور حضرت حاجرہ، حضرت حاجرہ کا کیا قصور تھا، وہ کیوں اہل بیت نہ بنی؟ وہ آذر کی اولاد تو نہیں تھیں الحمدللہ، نہ تارے کی اولاد تھیں، مگر وہ اسماعیل کی ماں تھیں کہ نہیں؟ انہیں کیوں چھوڑ دیا خدا نے پھر؟ اہل بیت اگر اولاد سے بنتے ہیں تو پھر حضرت حاجرہ کا بھی تو حق تھا، اور سب سے زیادہ حق تھا، کیونکہ اس اولاد سے انسانیت کا مقصود پیدا ہونا تھا جس کی خاطر کائنات کو پیدا کیا گیا، وہ آخری پھل حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت حاجرہ کی اولاد سے پیدا ہونا تھا، پھر بھی وہ ام المومنین نہ بن سکیں۔
اور ابراہیم کی برکت سے تو سوال ہی نہیں کہ کوئی ام المومنین بن سکے. نبی کی برکت کی کیا ہوتی ہے؟ نبی کی بیٹے کی ہو سکتی ہے. اگر اس رسول کو تسلیم کیا جائے تو پھر تمام انبیاء کی ماؤں کو امہات ازواج اہل بیت ماننا پڑے گا, اور اس میں پھر آگے مضمون میں کئی قسم کی الجھنیں بھی پیدا ہوں گی. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد حضرت لوط بھی ہیں, اور پھر حضرت نوح بھی ہیں. حضرت نوح کا ایک بیٹا تو خیر خراب ہو گیا, ساری اولاد کی خرابی کا تو کوئی ذکر نہیں, لیکن ان کی ماں کو پھر اہل بیت ماننا پڑے گا, اور اس کے رستے میں کچھ دقتیں پیدا ہوتی ہیں, کیونکہ قرآن کریم نے ان کی مثال اچھی نہیں دی. اسی طرح اور بھی ایسی دقتیں ہیں, اس کی تفسیر میں جانے کی ضرورت نہیں. یہ اصول بنیادی طور پر ویسے ہی رد کے لائق ہے کہ ماؤں کے حوالے سے اہل بیت بنتے ہیں, اولاد کے حوالے سے اہل بیت بنتے ہیں. اہل بیت ہوتے ہیں جو اس گھر کی مالکہ ہو, جس گھر کا گھر میں کوئی مالک بستا ہے, خامند ہے, اس کے حوالے سے اہل بیت بنتے ہیں, یا پھر اس کی اولاد اہل بیت بنتی ہے. بیٹوں کے حوالے سے تو سراسر شرارتاً اور عناد کے طور پر حضرت عائشہ صدیقہ اور حضرت صفیہ وغیرہ وغیرہ, ان کو اہل بیت کی فہرست سے نکالنے کی خاطر ایک بہانہ بنایا گیا ہے, اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے. یہ بحث گزر چکی ہے, میں مزید اس پہ وقت نہیں ضائع کرنا چاہتا. اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ ان کے سامنے ایک اور دقت بھی آ کھڑی ہوئی. انہوں نے آخری نتیجہ یہ نکالنے کی کوشش کی کہ خونی رشتہ تو بہرحال ضروری ہے, اگر ساتھ ایمانی رشتہ ہو جائے تو پھر اہل بیت بن سکتا ہے, لیکن خونی رشتے میں چونکہ بیویاں شامل نہیں ہیں اس لیے بیویاں اس فہرست سے نکل جائیں گی, اور خونی رشتے میں وہی بیویاں شامل ہوں گی اگر شامل ہوں جن کا باپ کی طرف سے خونی رشتہ ثابت ہو. یہ تمام کہانی انہوں نے بنا لی اب تک. آگے ایک اور دقت آ کھڑی ہوئی, حضرت سلمان فارسی کی بحث. حضرت سلمان فارسی کو جنگ خندق کے موقع پر آ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی طرف بلایا اور اہل بیت میں کھڑا کر دیا اور فرمایا سلمان و منا اہل البیت, سلمان ہمارا ہے اہل بیت ہے. اب شیعوں نے اس روایت کو نہ صرف تسلیم کیا ہے بلکہ 100% ہی متفق ہیں, یہ بات درست ہے, اور مصیبت میں پڑ گئے ہیں کہ ہم تو کہتے تھے روحانی رشتہ کافی نہیں, خونی رشتہ ضروری ہے, سلمان بیچ میں کہاں سے آ گئے, وہ کیسے اہل بیت بن گئے؟ اگر وہ ثابت ہو جائے تو پھر ازواج والی بحث ختم ہو جاتی کلیتاً. اب اس پر ان کی جو مصیبت ہے اس کا میں بتاتا ہوں کہ کس کس طریقے سے انہوں نے بچنے کی کوشش کی ہے. سب سے پہلے تو میں تصویر صافی سے یہ حوالہ آپ کے سامنے رکھتا ہوں. کاشانی کی کتاب ہے الصافی تفسیر القرآن, جلد اول, صفحہ 890. عیاشی سے روایت ہے اور ترجمہ اس کا یہ ہے, عیاشی نے حضرت امام جعفر صادق سے روایت کی ہے. شیعہ طریق یہ ہے کہ اگر کسی امام تک روایت کو پہنچا دیں تو اس کو مرفوع سمجھتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ آگے امام کا مرتبہ اتنا بلند ہے کہ اسے یہ ثابت کرنے کی کوئی ضرورت نہیں کہ میں نے کس سے سنا اور اس نے کس سے سنا, امام تک بات پہنچا دو, ہاں وہ 200 سال بعد پیدا ہوا ہو, اس کی روایت ویسی سمجھی جائے گی جیسے کوئی روایت متصل ہوتے ہوتے آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم تک جا پہنچے. تو اس لیے امام صادق کا جب ذکر آ گیا وہاں روایت ختم, لیکن اس کی سند انتہائی قطعی اور یقینی ہو گئی. کہتے ہیں عیاشی نے امام جعفر صادق سے روایت کی ہے, آپ نے فرمایا جس نے تم میں سے اللہ کا تقوی اختیار کیا اور اصلاح کی وہ ہم اہل بیت میں سے ہے. ائمہ بہت ہی پاک باز اور بہت ہی بزرگ وجود تھے. شیعوں کے عقائد جتنے مرضی بگڑ جائیں, یہ بات یاد رکھیں کہ حضرت اقدس محمد رسول اللہ
کا خون جن نسلوں میں جاری رہا ہے وہ مدتوں تک ایسا پاکیزہ جوہر دکھاتا رہا ہے کہ ان کے ائمہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نسل سے حضرت عائشہ حضرت فاطمہ کی طرف سے تھے ان کے متعلق جہاں تک میں نے جائزہ لیا ہے بہت ہی پاک باز متقی اور مرد صادق تھے ان کی طرف جھوٹی روایات اگر کوئی منسوب کر دے تو ان کا قصور نہیں ایسی روایتوں کی چھان بین ضروری ہے اور وہ آسانی سے پہچانی جاتی ہیں کیونکہ دوسری قطعی روایتیں ان کو جھٹلا رہی ہیں لیکن ائمہ کے متعلق یہ وہم بھی نہیں کرنا چاہیے کہ وہ کسی قسم کے نفسانی خواہشات کے پیش نظر اپنے موقف کی تائید میں کوئی بات گھڑ سکتے تھے تقویٰ سے مرد میدان بن کر مخالفانہ جب موقف کو بھی سنا اگر وہ درست تھا تو اسے قبول کیا ہے اور قطعاً پرواہ نہیں کی کہ ان کے مرید اس سے کیا نتیجہ نکالیں گے یہاں حضرت امام باقر کے متعلق روایت ہے امام جعفر صادق کے متعلق آپ نے فرمایا جس نے تم میں سے اللہ کا تقویٰ اختیار کیا اور اصلاح کی وہ ہم اہل بیت میں سے ہے کہا گیا کہ آپ اہل بیت میں سے فرمایا ہاں ہم اہل بیت میں سے امام باقر سے مروی ہے کہ جس نے ہم سے محبت کی وہ اہل بیت میں سے ہے کہا گیا آپ میں سے فرمایا ہاں ہم میں سے خدا کی قسم کیا تم نے قول ابراہیم نہیں سنا کہ جس نے میری اتباع کی وہ مجھ سے ہے اور حضرت امام صادق علیہ السلام سے مروی ہے کہ جس نے میری نافرمانی کی تو بہت بخشنے والا اور رحم کرنے والا ہے یہ روایت ہے ائمہ کا مسلک کہ اہل بیت کے لیے کسی خونی رشتے کی ضرورت نہیں تقویٰ کا رشتہ سب سے اہم ہے اور جو متقی ہو اور نیک لوگوں سے تعلق رکھنے والا ہو اس کا شمار اہل بیت میں ہوگا تفسیر مجمع البیان شیعہ تفسیر میں لکھا ہے ان المراد بقولہ لیس من اہلک انہ لیس علی دینک کہتے ہیں جس طرح حضرت نوح کے بیٹے کے متعلق جب یہ فرمایا گیا کہ لیس من اہلک تو صرف اتنی مراد ہے کہ تیرے دین پر نہیں ہے وہ تو حضرت نوح کو بھی پتا تھا کہ میرے دین پر نہیں ہے جھگڑا تو تھا ہی اہل بیت کا وعدہ تو اہل بیت کی حفاظت کا تھا اس تعلق سے حضرت نوح کو یہ خیال تھا کہ اس میں دینی اختلاف کی کوئی فرق نہیں پڑے گا دو وعدے ہیں ایک وہ جو نوح کے ساتھ ہیں اور آپ کے دین پر ہیں انہوں نے لازماً بچائے جانا تھا وہ سب کشتی میں تھے ایک وعدہ تھا اور وہ بلا استثناء پورا ہوا ہے ایک وعدہ تھا کہ تیرے اہل کو میں بچاؤں گا اس لیے حضرت نوح کے ذہن میں تو کوئی شائبہ بھی اس بات کا نہیں تھا کہ دین والے تو بچانے ہی جانے ہیں دین کے سے باہر ہوتے ہوئے بھی ان کو خیال تھا کہ اہل کے اندر میری اولاد آ سکتی ہے تو بحث دین کی ہے ہی نہیں بحث اہل کی ہے یہاں یہ کہتے ہیں نہیں انہ لیس من اہلک کا مراد ہے کہ حضرت نوح کو یہ بتایا گیا کہ وہ تیرے دین پر نہیں ہے ان کو پتہ ہی نہیں تھا وہ تو چھوڑ کر باہر بیٹھا ہوا دوڑی پھرتا تھا اور نوح کو نہیں پتہ چلا کہ میرے دین پر نہیں ہے یہ شیعوں کو پتہ چل گیا آج کہ خدا نے یہ کہا تھا لغو بات ہے بالکل اس کی کوئی بنیاد ہی نہیں وہاں جچتی نہیں ہے یہ بات لیکن بہرحال یہ کہتے ہیں انہ لیس علی دینک فکانہ کفرہ اخرجہ ان یکون لہ احکام اہلہ ان جماعت من المفسرین وہذا کما قال نبی صلی اللہ علیہ وسلم سلمان و منا اہل البیت اب یہاں باقی بات ٹوٹتی ہے کہتے ہیں دراصل سلمان کو بھی جو اہل بیت قرار دیا گیا ہے وہ دینی رشتے کے لحاظ سے قرار دیا گیا ہے آپ اہل بیت میں سے نہیں ہیں اب یہ یاد رکھیے بات آگے میں بتاتا ہوں مجمع البیان جز 12 صفحہ 167 سلمان و منا اہل البیت شیعہ تفسیر منہج الصادقین کے مصنف فتح اللہ کاشانی لکھتے ہیں مراد و بقولہ انہ لیس من اہلک انہ لیس علی دینک اس سے زیادہ اس کی کوئی مراد نہیں کہ یہ مراد ہے یعنی حضرت نوح کے حوالے سے کہتے ہیں انہ لیس من اہلک انہ لیس علی دینک کہ تیرے دین پر نہیں ہے بس
یعنی کفر اورا بیرون کر دے بود از آنکھ احکام اہل تو بر او جاری شود و این قول جمعی از مفسران است و هذا کما قال نبی صلی اللہ علیہ وسلم سلمان منا اہل البیت اے علی دیننا. صرف اتنا مطلب ہے کہ ہمارے دین پر ہے. اب سنیے اگلی روایت. حدثنا مصعب بن عبد الله قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم سلمان منا على البيت. اس کی تفصیل کیا ہے, اس کا پس منظر کیا ہے؟ سیرت ابن ہشام نے اس کو تفصیل سے بیان کیا ہے. کہتے ہیں کہ جنگ خندق کے موقع پر مہاجرین نے کہا کہ سلمان منا, اور انصار نے کہا سلمان منا. حضرت سلمان فارسی قومی لحاظ سے نہ مہاجرین میں شمار ہو سکتے تھے نہ انصار میں شمار ہو سکتے تھے. عرب تھے ہی نہیں, فارس کے رہنے والے تھے, وہاں سے ہجرت کر کے آئے تھے. تو اب کس کے ساتھ کھڑا کیا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پارٹیاں تقسیم فرما دیں, انصار ایک طرف کر دیے, مہاجرین ایک طرف کر دیے, اور اپنے خاندان کے افراد کو ایک طرف کھڑا کر دیا. اس وقت کیا جھگڑا ہوا؟ سب نے اپنی طرف بلانے کی کوشش کی. مہاجرین نے کہا سلمان تو ہمارا ہے, ہمارے ساتھ آ جائے. انصار نے کہا سلمان ہمارا ہے, ہمارے ساتھ آ جائے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے قول کے مطابق کیا فرمایا؟ سلمان و منا اہل البیت, یعنی سلمان ہمارا ہے, ہمارے دین پر ہے, تمہارے دین پر نہیں, نہ انصار کے دین پر نہ مہاجرین کے دین پر, صرف ہمارے دین پر. اس سے زیادہ احمقانہ تشریح کوئی سوچی جا سکتی؟ بتائیے, کہاں کا موقع, کہاں کی بات ان کو سوجی ہے؟ اندھے کو اندھیرے میں بہت دور کی سوجتی ہے, ان کو اس سے بھی پرے کی سوجی ہے. دو قدم آگے. موقع یہ ہے کہ وہ انصار کہتے ہیں ہمارا ہے, مہاجرین کہتے ہیں ہمارا ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں ہمارا ہے, اہل بیت میں سے ہے, اور شیعہ کہتے ہیں مراد صرف دین ہے. تو جھگڑا سارا دین کا تھا, مہاجرین کے دین پر ہے یا انصار کے دین پر ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دین پر ہے, یہ نتیجہ نکلا اس بحث کا. اور آگے چلیے. سید محمد باقر مجلسی صاحب آخر حق کو تسلیم کرنے پہ مجبور ہو جاتے ہیں, اور اس لیے کہ شیعہ ائمہ بہت صادق القول ہیں, بہت متقی بزرگ ہیں. وہ کہتے ہیں بصائر الدرجات میں فضل بن عیسیٰ سے روایت ہے کہ ایک مرتبہ میں اور میرے والد, یعنی عیسیٰ اور فضل دونوں, فضل کے والد عیسیٰ تھے, حضرت صادق کی خدمت میں حاضر ہوئے. میرے پدر بزرگوار نے عرض کی کہ کیا یہ صحیح ہے کہ جناب رسول خدا تعالیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ سلمان ہم اہل بیت میں سے ہے؟ حضرت نے فرمایا ہاں. میرے والد صاحب نے کہا کیا وہ عبد المطلب کی اولاد سے ہیں؟ وہی جو ذہن میں کھٹکا سا تھا اس کو دور کرنے کے لیے توجہ دلائی کہ آپ کیا کہہ رہے ہیں, کیا اہل بیت سے یہ مراد ہے؟ حضرت نے فرمایا وہ اہل بیت میں سے ہیں. میں تو اتنا ہی کہوں گا. اس کے اعتراض کو قطن نظر انداز کر دیا. میرے والد نے عرض کی کیا ابو طالب کی اولاد سے ہیں؟ حضرت نے فرمایا وہ اہل بیت میں سے ہیں. اس کو کہتے ہیں تقویٰ. کیسے بڑے بڑے بزرگ تھے ان کے ائمہ, اور ان موجودہ مولویوں نے کیا بدبختی اختیار کر لی ہے. حضرت نے فرمایا وہ اہل بیت میں سے ہیں. میرے پدر نے عرض کی میں آپ کا مطلب نہیں سمجھا, کیا کہنا چاہتے ہیں؟ حضرت نے فرمایا پھر یہ سمجھ لو کہ وہ ہم اہل بیت میں سے ہیں. اس سے زیادہ نہیں. حیات القلوب از علامہ سید محمد باقر مجلسی, جلد دوم, صفحہ 954, ناشر امامیہ کتب خانہ لاہور. اس سے سارا مضمون کھل جاتا ہے. قطعی طور پر قرآنی آیات سے ثابت ہوتا ہے کہ اہل بیت کے لیے یہ شرط لازم نہیں کہ خونی رشتہ ہو اور صلب سے کوئی ہو.
دو باتیں ہیں جو ان کو مجبوراً ماننی پڑ رہی ہیں. صلب سے اس لیے کہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا اور بعد میں آپ کی نسل کو شامل کر لیں. خونی رشتہ اس لیے کہ حضرت علی کو شامل کرنا لازم ہے, ورنہ داماد کے طور پر خالی نہیں ہو سکیں گے. اور اس کے علاوہ بعض جو اہل صدقہ جن پہ صدقہ حرام ہے والی اصطلاح ہے, اس میں حضرت عقیل عباس وغیرہ سب کو شامل کرنا پڑتا ہے, تو اس میں خونی رشتہ آ گیا. پھر دین کی شرط ہو گئی کہ دین پر بھی ضروری ہے, دین پر ہونا. یہ دونوں تصورات ایک طرف, اور حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی زوج مطہرہ کو خدا تعالیٰ کے فرشتوں کا اہل بیت کے طور پر مخاطب کرنا دوسری طرف, ثابت ہوا کہ زوجہ نبی اہل بیت ہو سکتی ہے. لیکن خونی رشتے کی بحث ابھی بھی انہوں نے اٹھا دی کہ خونی رشتہ تھا. اب آیت زیر نظر پہ آ جاتے ہیں, وہاں ازواج نبی کا ذکر چل رہا ہے, اس سے کھلا ازواج نبی کا ذکر اور کہیں تصور بھی نہیں ہو سکتا. ساری بات ان کی ہو رہی ہے, ان کو نصیحت کی جا رہی ہے, ان کی پاکی کی باتیں ہو رہی ہیں, تم یہ کرو تو خدا کی ہم مرتبہ پاؤ گی, دورے اجر حاصل کرو گی. اور پھر وعدہ ہے کہ ہم تمہاری مدد کریں گے, اور کسی تیسرے کا ذکر بھی کوئی نہیں. تو خونی رشتے کی شرط بھی اڑ گئی صاف, اور نبی کی پاک صحبت اور دینی تعلق کی شرط قائم ہو گئی. اس شرط کو مزید تقویت ملی سلمان والی روایت نے جو تمام شیعوں کو مسلم ہے. وہاں کسی خونی رشتے کا سوال بھی کوئی نہیں تھا, ہم قوم بھی نہیں تھے, اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آپ کو اہل بیت قرار دے دیا. یعنی قطعی طور پر یہ ثابت فرما دیا کہ اہل بیت کے لیے خونی رشتہ بھی ضروری نہیں, باہر سے آ کر بھی کوئی اگر تقوی اختیار کرے اور میرے دین پر میرا ہم مزاج بننے کی کوشش کرے اور مجھ سے محبت رکھتا ہو, وہ اہل بیت میں داخل ہو جاتا ہے. یہ جو حدیث ہے اس کا تعلق اس پیشگوئی سے بھی ہے جس میں آنے والے امام کو حضرت سلمان فارسی کے لوگوں میں سے شمار فرمایا گیا. وہ ایک اور موقع تھا جب سورہ جمعہ نازل ہوئی ہے, تو اس کی آیات کی تشریح کے سلسلے میں لمبی بحث ہے, پہلے میں کئی دفعہ ذکر کر چکا ہوں, اشارتاً آپ کو یاد دلانا چاہتا ہوں کہ جب تمام عرب بیٹھے ہوئے تھے پاس, بحث یہ تھی کہ وہ آنے والا کون ہوگا جس کا ذکر قرآن کریم میں مل رہا ہے. تو حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت سلمان فارسی کے کندھے پر ہاتھ رکھا اور فرمایا, لو کان الایمان عند الثریا لنالہ رجل, یا بعض روایتوں میں ہے رجال من ہؤلاء, ایک عظیم انسان یا بعض عظیم انسان اگر ایمان ثریا پر بھی چلا گیا تو ان لوگوں میں سے ہوں گے. ان کی نسل نہیں فرمایا, یہ عجیب بات ہے, من ہؤلاء, ان لوگوں میں سے ہوں گے جو آسمان سے اس نور کو دوبارہ کھینچ لائیں گے. اور بعض جگہ اہل بیت ہونا کا ذکر ملتا ہے کہ آنے والا اہل بیت میں سے ہوگا. تو حضرت سلمان کو اہل بیت میں داخل کر کے, جبکہ کسی اور غیر رشتہ دار کے متعلق آ حضرت کا اہل بیت میں داخل کرنا ثابت نہیں ہے, بتاتا ہے کہ حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر بات ہر فعل انتہائی گہری روحانی فراست پر مبنی تھا, اور اس کو سرسری طور پر الگ الگ آپ کی باتوں کو نہیں دیکھنا چاہیے, آپس میں مربوط ہیں, ایک دوسرے سے گہرے تعلقات ہیں. پس سلمان ہی کو چننا اہل بیت کے لیے بتاتا ہے کہ وہ چاہے میرا رشتہ دار ہو یا نہ ہو, خونی تعلق یا قومی تعلق ہو یا نہ ہو, جس طرح اس کو میں کہتا ہوں کہ اہل بیت میں سے ہے, تو جو میرا ہے وہ اہل بیت ہی میں سے ہوگا. یہ بحث اٹھانے کا تمہیں کوئی حق نہیں کہ اس کا جسمانی رشتہ کیا ہے. یہ مضمون ہے جو قطعی طور پر اس سے ثابت ہوتا ہے. اس سے مجھے وہ روایت یاد آ جاتی ہے جو حضرت مسلم مؤود نے سے پہلی دفعہ میں نے ایک آپ کے خطبے کے دوران میں سنی تھی. کہتے ہیں روس کا ایک بادشاہ, زار ٹائٹل تھا ان کا, روس کے بادشاہوں کا, وہ ایک دفعہ بیٹھا کسی نہایت ہی اہم کام میں مصروف تھا. اس نے اپنے
سپاہی کو یا افسر فوجی افسر کو یہ ہدایت دی, یا سپاہی تھا فوجی افسر نہیں تھا, کیونکہ آگے روایت سے پتہ چلتا ہے وہ سپاہی تھا, کہ دروازے کے باہر کھڑے ہو جاؤ اور کسی شخص کو کسی قیمت پر اندر نہیں آنے دینا, کیونکہ میں نہیں چاہتا کہ کوئی دخل انداز ہو اس وقت. اس کا زار کا اپنا بیٹا آ گیا شہزادہ, اس نے کہا آگے سے ہٹو میں اندر جانا چاہتا ہوں. اس نے کہا نہیں, زار کا حکم ہے کہ کسی کو اندر نہیں جانے دیا. اس نے کہا ہوگا میں بیٹا ہوں. انہوں نے کہا مجھے کوئی استثناء کا علم نہیں, مجھے اتنا حکم ہے کہ کسی کو نہیں جانے دیا. انہوں نے سانٹا نکالا اور مارنا شروع کیا. جب مار چکا پھر اس نے پوچھا اب بتاؤ. کہ نہیں اندر نہیں جانے دوں گا. بار بار ایسا ہوا, مارتے مارتے ہلکان کر دیا, اور معلوم ہوتا ہے وہ ضبط کرتا رہا ہے کیونکہ آخر زار تک بھی کوئی اس کی آواز جا پہنچی ہے. وہ باہر نکلا, اس نے دیکھا کہ یہ حال ہو رہا ہے. اس نے پوچھا کیا بات ہے, کیوں مار رہا ہے اس کو؟ اس نے کہا مجھے اندر نہیں جانے دیتا, بدتمیزی کر رہا ہے. انس میں کیوں نہیں اندر آنے دیتا تھا؟ کہتا تھا کہ آپ کا حکم ہے. تو کہتے پھر تم کیوں اندر آنے کی کوشش کر رہے تھے جب میرا حکم تھا؟ تو اس کو کہا غلام کو, اس سپاہی کو, کہ یہی سانٹا پکڑو اور میرے بیٹے کو مارو. اس بیچارے کو تو اطاعت کا غلام تھا, میرا دل تو نہیں چاہتا ہوگا, مگر اس نے اٹھا لیا. تو بیٹے نے آگے سے جواب دیا کہ سلطنت روس میں یہ پرانا قانون چلا آ رہا ہے کہ کوئی فوجی نہیں نہیں یہ نہیں ہے, کوئی سپاہی اپنے سے بلند عہدے کے آدمی پر ہاتھ نہیں اٹھا سکتا, اور میرا یہ مرتبہ ہے اور یہ ایک عام سپاہی ہے, اس لیے اس قانون کی خلاف ورزی نہیں ہو سکتی. زار نے کہا ٹھیک ہے یہ قانون ہے, اس کا احترام ہوگا. لیکن اس نے کہا, اس کو مخاطب کر کے اس کے رینک کا جرنیل بناتے ہوئے اسی وقت, کہ اے جرنیل فلاں یہ کوڑا اٹھا اور میرے بیٹے کو مار. اس پر شہزادے نے کہا کہ ایک اور بھی قانون ہے کہ کوئی غیر شہزادہ, ہاں کتنا بڑا افسر ہو, کسی شہزادے پر ہاتھ نہیں اٹھا سکتا. تو اس نے اس کو کہا مخاطب کر کے کہ اے شہزادے اٹھا یہ کوڑا اور میرے بیٹے کو مار. تب اس نے کوڑے مارے. تو ایک زار کو, ایک دنیا کے ادنا بادشاہ کو تو یہ اختیار ہے کہ جسے چاہے بادشاہ بنا دے, جس کو چاہے شاہی خاندان کا فرد بنا دے. ان بدبختوں کے نزدیک محمد رسول اللہ کوئی حق نہیں ہے, اور آپ کے ساتھ ساری زندگی کی صحبت میں بھی کسی کوئی شہزادی نہیں بن سکتی. حد سے زیادہ جہالت ہے. سارے دنیا کی زمام محمد رسول اللہ کے ہاتھوں میں تھمائی گئی ہے, اور آپ کے اس قول سے کہ وہ سلمان و منا اہل البیت قطعی طور پر ثابت ہوتا ہے کہ آپ با اختیار تھے جس کو چاہیں اہل بیت قرار دیں, جس کو چاہیں نہ قرار دیں. اور اہل بیت کے لیے شرائط کیا مقرر ہیں, اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ قرآن کریم نے جو شرائط سامنے رکھی ہیں کس طرح اوشیوں کی ساری دلیلوں کو پارا پارا کر دیتی ہیں. فرماتا ہے یا ایھا الناس انا خلقناکم من ذکر وانثى وجعلناکم شعوبا وقبائل لتعارفوا وجعلناکم شعوبا وقبائل لتعارفوا ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم ان اللہ علیم خبیر. سورہ الحجرات آیت 14. اے بنی نوع انسان, ہم نے تمہیں پیدا کیا ایک مرد اور ایک عورت سے, وجعلناکم شعوبا وقبائل, ہم نے تمہیں مختلف قبیلوں اور گروہوں میں تفریق کر دیا, پھیلا دیا, بانٹ دیا, محض اس غرض سے تاکہ تم ان قبائل اور ان قوموں کے حوالے سے ایک دوسرے کو پہچان سکو.
جہاں تک عزتوں کا تعلق ہے, اِنَّ أَكْرَمَكُمْ عِنْدَ اللَّهِ أَتْقَاكُمْ, یاد رکھو تم میں سے سب سے معزز وہی ہے جو اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ متقی ہے. کسی خاندان کا تعلق کسی کو معزز نہیں بنا سکتا, اور کسی خاندان سے عدم تعلق ہی اس کو ذلیل نہیں کر سکتی. یہ دونوں باتیں بیان ہیں. اِنَّ أَكْرَمَكُمْ عِنْدَ اللَّهِ أَتْقَاكُمْ, یہ قانون جاری و ساری ہے, ہمیشہ سے یہی رہے گا, اس میں کوئی تبدیلی نہیں, کہ معزز وہی ہے اور سب سے زیادہ معزز وہی ہے جو سب سے زیادہ متقی ہے. تو جس حوالے سے عزتیں ڈھونڈ رہے ہیں وہ تو محمد رسول اللہ کا حوالہ ہے. سب سے زیادہ متقی تو خود محمد رسول اللہ تھے, اور اس لیے نہیں ہوئے کہ وہ ابو ہاشم کی اولاد تھے, اس لیے ہوئے کہ خدا کے نزدیک سب سے زیادہ متقی, سب سے زیادہ معزز متقی ہونے کی وجہ سے بنے ہیں. ان اللہ علیم خبیر, تمہیں کیا پتہ ہے ان باتوں کا, اللہ بہتر جانتا ہے کہ متقی کون ہے اور معزز کون ہے. تو عزتوں کے حوالے سے اگر اہل بیت کی گفتگو ہو رہی ہے تو قرآن نے تو اس مضمون کو ہمیشہ کے لیے صاف کر دیا اور پاک کر دیا, یہ جھگڑا ہی چکا دیا ہے. امامت ہو, نبوت ہو, جس جو مرضی انعام آپ بات کر لیں, اس کا آخری فیصلہ کرنا اللہ کے ہاتھ میں ہے. وہی جانتا ہے کہ کہاں سے اس نے رسالت کو بنا ڈھونڈنا ہے, وہی چاہتا فیصلہ کرتا ہے کہ کس کو فضل عطا کرنا ہے. جس کو چاہتا ہے اپنا فضل عطا فرماتا ہے, اور کوئی نہیں ہے جو اس کے ہاتھ روک سکے. بس یہ جھگڑے ہی نہایت جہلانہ اور لغو اور اسلام سے قبل کی جاہلیت کے تعصبات ہیں جن کو تم لے کر اب اسلام میں آگے بڑھ رہے ہو. سوال یہ ہے کہ یہ باتیں شروع کیوں ہوئیں. اب میں آپ سے مختصراً بتاتا ہوں, آپ کو بتاتا ہوں کہ دراصل پرانے ایرانی شاہی تصورات ہیں اور وراثتی تصورات ہیں جن کو اسلام میں ٹھونسنے کی کوشش کی گئی ہے, اور اس پہلو سے ہم کہہ سکتے ہیں کہ ایران کا اسلام سے انتقام ہے. بات یہ ہے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے تک مسلسل ان کی شہنشاہی جاری رہی ہے. میں وہاں سے میں بتاتا ہوں, حضرت عمر کے اس زمانے تک جب پے در پے ایران کو شکستیں ملی ہیں, تقریباً 1300 سال تک مسلسل ان کی بادشاہت بغیر انقطاع کے جاری رہی ہے. کبھی ایک خاندان آیا, کبھی دوسرا خاندان آیا, مگر ان کے شاہی تسلسل میں کوئی روک نہیں پیدا ہوئی. اسی بات کو نیچے لکھتے ہوئے بیان کرتا ہے جس نے وہ مشہور کتاب اپنے لکھی, 10 پیک زوروسترا, کہ مجھے زوروسترا سے محبت اس لیے پیدا ہوئی کہ میں نے دیکھا کہ ایرانی تہذیب اور ایرانی شہنشاہیت سالم حالت میں جو ہمیں ملتی ہیں یہ قدیم ترین ہے. اس کے بعد اسلام نے ان حکومتوں کو پارا پارا کر دیا, ان کی حکومت کو پارا پارا کر دیا, اور یہ حضرت عمر کے دور میں ہوا ہے. تمام عظیم فتوحات جو ایران کے خلاف مسلمانوں کو نصیب ہوئی ہیں یہ حضرت عمر کے دور میں ہیں. ایسے حیرت انگیز مارکے ہوئے ہیں کہ آج تک مورخین کو سمجھ ہی نہیں آ رہی کہ ہو کیسے سکتا ہے. 6-6 لاکھ کی خوب تربیت یافتہ فوج اور ہر قسم کے ہتھیاروں سے مسلح, نئی قسم کی ایجادات سے آراستہ, اور سامنے سے صرف 60,000 مسلمان عرب نکلتے ہیں اور فوج کے چھکے چھوڑا دیتے ہیں. نہ رستم کی کچھ پیش جاتی ہے, نہ سہراب کی, اور بڑے بڑے سرما ان کے میدان جنگ میں آ کے مارے جاتے ہیں. یہ جو دور ہے تاریخ کا, آج تک کوئی مورخ اس کا حل پیش نہیں کر سکا یہ کیسے ہوا ہے. اور یہ سب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت میں ہوا ہے. بس ایران کے لیے سب سے زیادہ قابل رفعت وجود اگر بن سکتا تھا تو حضرت عمر بن سکتے تھے, اور یہی ہوا ہے. ان کے لیے انتقام لینے کا اس کے سوا اور کوئی بہانہ نہیں تھا کہ آپ کے خلفاء کو اس لیے غاصب قرار دیا جائے
کہ ایرانی تصور کے مطابق بادشاہت نسل بعد نسل وراثت میں منتقل ہوا کرتی ہے، اس لیے روحانیت کو بھی ایسا ہی ہونا چاہیے۔ یہ وہ تعصبات ہیں جو ان کا پیچھا نہیں چھوڑ رہے اور بھیس مذہبی اوڑھ رکھا ہے، بنا رکھا ہے، لبادہ مذہبی اوڑھ رکھا ہے، لیکن بنیادی طور پر یہ قدیم تاریخی انسانی تعصبات ہیں جو اس سارے عمل میں کار فرما ہیں۔ اسی لیے حضرت سارہ کے متعلق عزت ڈھونڈی ہے تو تارے سے جا کے ڈھونڈی ہے، ابراہیم سے عزت نہیں ملی ان کو۔ اگر ان کی نظر ان اکرمکم عند اللہ اتقا پر ہوتی، اتقاکم پر ہوتی، تو یہ کہتے کہ سارے کی ساری عزت ابراہیم کی صحبت سے تھی، اور اسی طرح یہی عزت حاجرہ کے قسمت میں بھی لکھی گئی۔ کوئی مسئلہ باقی نہیں رہتا، پھر سارا مضمون صاف ہو جاتا ہے۔ تو میں آپ کو یہ سمجھانا چاہتا ہوں کہ حضرت عمر سے جو ان کی دشمنیاں ہیں، آج کل کے شیعہ ان کو سمجھتے نہیں، ان باتوں کو۔ یہ تعصبات ہیں جنہوں نے اس وقت عمل دکھایا ہے جبکہ معاویہ کی حکومت تھی اور ایران میں یہ ساری سازشیں پلیں، اور انہوں نے جو اسٹریٹجی اختیار کی وہ یہی تھی جو اب شیعہ مذہب کا بنیادی جز بن گئی ہے، کہ ورثہ خون سے چلتا ہے، نسل سے چلتا ہے، روحانیت سے نہیں چلتا۔ قرآن سے مجبور ہو کر یہ بھی بیچ میں شرطیں لگا دیں بعض دفعہ کہ خون سے، خون تو لازم ہے لیکن روحانیت ہو تو پھر خون سے رشتہ چلے گا، ورنہ نہیں۔ تو ان دو شرطوں کے اوپر محدود کر کے اہل بیت کا جو چشمہ ہے اس کو محدود پیمانے پر آگے چلایا ہے اور آگے بڑھایا ہے۔ اور اس حوالے سے عربوں میں جو اشتعال انگیزیاں پیدا کی گئیں اور بعض فتنے پھیلائے گئے ہیں، یہ مرکز سے پھوٹ کے باہر جاتے ہوئے نظر نہیں آتے کہیں بھی۔ آپ تاریخ کا مطالعہ کر کے دیکھ لیں، باہر سے مرکز کی طرف حرکت کر رہے ہیں۔ بس یہ فتنے اسلامی حکومت کے بارڈرز پر جنم لیتے رہے، وہیں پرورش پاتے رہے، جس طرح ٹڈی دل آبادیوں سے دور صحراؤں میں پرورش پاتی ہے، پھر جب حملہ کرتی ہے تو کوئی سبزی باقی نہیں چھوڑتی۔ اسی طرح ان فتنوں نے ایران کی سرزمین میں جو مرکز اسلام سے دور تھی وہاں پرورش پائی اور بالآخر اپنا انتقام لیا۔ لیکن جن کے نام پر یہ تحریک شروع ہوئی ان کو پھر بھی کچھ نہ ملا، علویوں کی حکومت قائم نہ ہو سکی۔ حضرت علی کے مقدس نام پر اور آپ کے اہل بیت کے مقدس نام پر حکومت کا تختہ اٹھانے کی جو سازشیں کی گئیں، ان کا فائدہ اہل ابن عباس اور ان کی اولاد اٹھا گئی، یعنی عباس ابن عباس نہیں، عباس کی اولاد اٹھا گئی اور عباسی سلطنت پر گامزن ہو گئے، فائز ہو گئے۔ اب بتائیے، جن کے حق میں پروپیگنڈا تھا ان کا تو کچھ بھی نہ بنا۔ اور اس کے بعد جب ایران نے اپنی حکومت واپس لی ہے اور 200 سال کے تعطل کے بعد عربوں سے آخر ایران نے آزادی حاصل کی، تو اگر ان کا مسلک تقویٰ پر مبنی ہوتا تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اولاد کو ایران کے بادشاہ بنا دیتے۔ اٹھائی جھوٹ، محبت نہیں تھی، ایرانی عصبیت تھی جو کار فرما تھی۔ پرانی ڈائنیسٹیز دوبارہ بحال ہوئی ہیں، ایرانیوں نے پھر ایران پر حکومت کی ہے یا دوسروں نے، لیکن حضرت علی کرم اللہ وجہہ کی اولاد کو انہوں نے دعوت نہیں دی اور ان کو اپنے اوپر بادشاہ بنا کر نہیں بٹھایا۔ بس یہ سارا پس منظر ہے اس جھگڑے کا جو آپ کے سامنے رکھا گیا ہے۔ لیکن چونکہ اس صورت کی تفسیر کے دوران یہ ضمنی سوال اٹھا تھا، اور مجبور ہو کر چونکہ انہوں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج پر اور صحابہ پر حملے کیے، میں نے یہ بحث چھیڑ دی۔ ورنہ اصل جو دھارا ہے سورہ احد کا وہ اور طرح سے رواں دواں ہے، اس میں واپس جانے لگا ہوں۔ لیکن ایک حوالہ پڑھنے کے بعد حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے متعلق آپ نے مصنف
تفسیر جو ہے اہل بیت, کیا نام ہے اس کا, وہ کہاں گیا, وہ دوسرا حوالہ غائب ہو گیا؟ نہیں نہیں نہیں, وہ تو یہیں پہ اس کے بعد رکھنا تھا, لے کے آئیں, اسی تعلق میں ہے پورا حوالہ, میں آپ کو بعد میں دکھا دوں گا, بات اب بیان کرتا ہوں. میں نے کہا تھا کہ یہ شیعہ مصنف میر احمد علی صاحب نے جہاں حضرت عائشہ کی طرف یہ روایت منسوب کی ہے, وہ بھی غلط منسوب کی ہے, وہ میں آپ کو دوبارہ دکھاؤں گا اصل حوالوں سے, وہاں ان کو حضرت ام المومنین لکھتے ہیں, حضرت ام المومنین نے یہ فرمایا. اور ام المومنین کا مرتبہ اور مقام کیا سمجھتے ہیں, وہ یہ ہے کہ آگے چل کر لکھتے ہیں کہ ان ازواج کو تم امہات المومنین, ان ازواج کو تم اہل بیت میں داخل کرنے کی کوشش کرتے ہو, جن میں وہ بھی تھی جس کی وجہ سے محمد رسول اللہ کو ایک مہینہ سخت اذیت کا منہ دیکھنا پڑا, حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ. وہ الزام کتنا خبیثانہ ملحدانہ الزام ہے, ایسا ناپاک الزام ایسی معصوم عورت پر صرف ایک دفعہ پہلے لگایا گیا تھا, اور وہ حضرت مریم پر تھا. اس کی نفی کرنے والا تو موجود تھا, محمد رسول اللہ تھے, اور خدا نے وحی کے ذریعے آپ کو آپ کی بریت فرمائی, اور عیسائی بدبخت ان پر حملے کر رہے ہیں. اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں یہ واقعہ دہرایا گیا ہے, اور آپ کی زوجہ محترمہ پر ایسا ہی ناپاک الزام لگایا گیا, اور پھر خدا نے بریت فرمائی. اور یہ کہتے ہیں مصنف صاحب کہ دیکھو ان کو تم ازواج مطہرات لکھتے ہو, یہ اہل بیت میں سے ہو سکتی ہیں جنہوں نے ایک اپنی حرکت, نعوذ باللہ من ذالک, اپنی کسی حرکت کی وجہ سے محمد رسول اللہ کو ایک مہینہ اتنی اذیت دی ہے, یہاں تک کہ وہ سورت نازل ہو گئی. سورت نے کیا بتایا, یہ بتایا کہ عائشہ کی غلطی کی وجہ سے محمد رسول اللہ تکلیف میں ہے؟ سورت نے کچھ اور بتایا ہے کہ محمد رسول اللہ کے بائیکاٹ کی وجہ سے اور اس بات کو اتنی اہمیت دینے کی وجہ سے عائشہ تکلیف میں ہے. چوچے آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم جب اس آیت کے بعد حضرت عائشہ کے گھر میں پہنچے ہیں, تو عائشہ نے یہ شکریہ نہیں ادا کیا کہ شکر ہے آپ مان گئے, کہ اب کیا فائدہ, اب میرے خدا نے میری بریت کی ہے تو آپ آئے ہیں چل کے, اور اس طرح عرصے تک جو میں عذاب میں مبتلا رہی ہوں, اس کی معافی کا آپ سے کوئی تعلق نہیں, میرے اللہ نے بریت فرما دی. یہ ہے مضمون جو قرآن کے حوالے سے اور حدیث کے حوالے سے ہمیں حقیقت کے طور پر دکھائی دے رہا ہے, اور یہ ام المومنین کہنے والے ماؤں کا یہ نقشہ کھینچ رہے ہیں. بڑے ناپاک حملے ہیں, خون کھولنے لگتا ہے, مگر کیا کریں, صبر کی تعلیم ہے, اللہ ان کو ہدایت دے. مجھے رحم آتا ہے ان بیچارے شیعہ معصوم لوگوں پر جن کو کچھ پتہ نہیں دین ہے کیا, نہ ان کو قرآن کا علم نہ حدیث کا علم, وہ اپنے ان مولویوں کو جو ہر سال سنتے ہیں تبرع کرتے ہوئے اور کئی قسم کی باتوں میں, انہی کو خدا کا نمائندہ سمجھے بیٹھے ہیں اور سر دھنتے اور اپنی چھاتیاں پیٹتے, لیکن یہ پتہ نہیں کہ پیٹنا کس بات پر چاہیے. یہ باتیں ہیں سر پیٹنے والی اور چھاتیاں پیٹنے والی, یہ ظلم ہیں جو ان لوگوں نے توڑے ہیں, ایک روحانی کربلا کو انہوں نے وجود دیا ہے. بس جہاں اس جسمانی کربلا کو پیٹتے ہو زیادہ حقدار ہو اس بات کے, اس روحانی کربلا پہ بھی ماتم کرو کہ محمد رسول اللہ اور آپ کے ساتھیوں اور آپ کے انبیاء پر کس قسم کے ظلم توڑے ہیں, اور آپ کے صحابہ پر کیسے کیسے ظلم توڑے گئے ہیں. میں نے وہ کہا تھا, وہ جو تفصیلی بحث ہے نا ازواج والی, وہ بعد میں کریں گے جب حوالے اکٹھے کر کے, آپ کو غلط فہمی ہوگی, مگر کہا میں نہیں تھا لیکن سمجھے نہیں. اب جو حوالہ میں نے بتایا ہے, میر احمد علی صاحب ورس 165 سورہ ہود ورس 74 کا حوالہ دے کر اس پر بحث کر رہے ہیں. کہتے ہیں دا کانڈکٹ آف سم آف دا وائفز آف دا ہولی پروفیٹ
is well recorded in Islamic history. یعنی اسلامک ہسٹری میں وہ خبیثانہ الزام کی بات نہیں کر رہا ہے کہ اس ان بدبختوں کا ذکر ملتا ہے جنہوں نے حضرت عائشہ کو دکھ پہنچایا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی. کہتے ہیں the conduct of some of the wives of the Holy Prophet is well recorded in Islamic history. As to who were those of his wives with whom the Holy Prophet was pleased and who were those who teased him and used to give him the headache by their behavior with him, which necessitated their being discarded for about a month until Surah 16 was revealed. Isme dekhne wali baat, ek baat abhi tehqeeq talab hai, شاید یہ بھی وجہ ہو کہ میں نے اس کو حوالے کو الگ رکھوا. اس صورت دو واقعات ملتے ہیں مجھے ابھی تک قطعی طور پر یہ اس حوالے کے متعلق یہ یقین نہیں ہے, یہ احتمال تھا جس کا میں نے ذکر کیا ہے. ایک واقعہ یہ ہے کہ جب آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اگر ان کا دنیا کی تنگی کا شکوہ ہے تو تم ان سے یہ کہہ دو اپنی بیویوں سے کہ تمہارے لیے اختیار ہے, چاہو تو میں تمہیں ہر قسم کے آرام اور نعمتیں دے کر رخصت کر دیتا ہوں, میرے گھر سے چلی جاؤ, اور چاہو تو اس تنگی میں ساتھ رہو جس تنگی کو میں نے اپنے لیے گوارا کر لیا ہے, اور خدا کی خاطر سب سے برداشت کرو. اس کے بعد آپ کچھ دیر الگ رہے, لیکن میں اس سے اس لیے اس دوسری واقعے کی طرف جا رہا ہوں کہ کسی صورت کے نتیجے میں آپ واپس نہیں آئے ہیں, بلکہ بیگم آپ کی تمام ازواج مطہرات نے خوب غور کے بعد خود عرض کر دیا تھا کہ یا رسول اللہ ہمیں آپ کے ساتھ رہنا منظور ہے, چاہے کیسی ہی تنگی ہو کیسی ہی تکلیف ہو, ہمیں دنیا کی نعمتیں نہیں چاہیے. اگر اس واقعہ کی طرف مجھے ابھی وہم پیدا ہوا کہ کہیں یہ اس واقعے کی طرف اشارہ نہ کیا گیا ہو, لیکن میں دوبارہ چیک کر کے آپ کو بتا دوں گا, اس واقعہ کی طرف اشارہ ممکن نہیں ہے کیونکہ وہاں ان کی بریت میں تو کوئی صورت نازل نہیں ہوئی. وہ تو خود وہ ازواج مطہرات حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوتی ہیں اور عرض کرتی ہیں کہ ہمیں یہ زندگی منظور ہے, آپ کے ساتھ دوسری زندگی منظور نہیں ہے. تو خدا آپ نے دوبارہ اپنے تعلقات کو بحال فرما لیا. اس لیے یہ اشارہ اب جب صورت دیکھیں گے, صورت نکالیں نا ذرا, اس وقت پتہ چلے گا کہ کس طرح اشارہ ہے. ابھی چیک کر لیں اس کو. اب میں جب تک اگلی آیات کو شروع کرتا ہوں. اولما اصابتکم مصیبت قد اصبتم مثلیہا قلتم ان ھذا قل ھو من عند انفسکم ان اللہ علی کل شیء قدیر وما اصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله وليعلم المؤمنين. اس کے ساتھ اگلی آیت ہے وليعلم الذين نافقوا, کیونکہ اس کا اس سے تعلق ہے اس لیے میں یہ بھی شامل کر دیتا ہوں. وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله او ادفعوا. یہ سوال ہے کیا یہ حقیقت نہیں, کیا یہ واقعہ درست نہیں کہ جب تمہیں کوئی مصیبت پہنچی جس سے دگنی مصیبت تم ان پر ڈال چکے تھے خود, قل تم نے یہ کہا انا ھذا, یہ کیسے ہو گیا؟ ایک تو یہ معنی بن سکتے ہیں اور ایک وہ طرز بیان ہے جو میں نے پہلے اختیار کی تھی کہ کیا ہمیشہ جب بھی تمہیں ایسی مصیبت پہنچے جو تم اس سے زیادہ مصیبت ڈال چکے ہو, اس واقعہ کے بعد تم یہ کہہ دو گے کہ یہ کہاں سے آ گئی؟ یہ استمرار کا مضمون ضمناً نکلتا ہے, حقیقتاً جو معنی ہیں وہ یہی دوسرے معنی لفظاً درست بیٹھتے ہیں, مگر یہ ایک طرز بیان ایسے ہے جس سے میرے ذہن میں استمرار کے مضمون کا جواز بھی پیدا ہو جاتا ہے. مطلب ہے ایسے جب بھی کبھی مواقع پیش آئیں کہ جب تمہارے سے کسی دشمن کو تکلیف پہنچ چکی ہو پھر تمہیں بھی پہنچ جائے, تو کیا تم یہی کہتے رہو گے ہمیشہ
کہ ہمیں کیوں پہنچی. یہ بنیاد ہے نفسیاتی لحاظ سے ایک جو اس مضمون کو جاری کر دیتی ہے, ورنہ مسلحہ کا واقعہ تو ایک ہی دفعہ ہوا تھا. اس لیے حضرت مسلم ماؤد نے اس کا ترجمہ ایک ہی دفعہ کی صورت میں کیا ہے کہ کیا یہ واقعہ درست نہیں ہے کہ جب تم خود دوسروں کو دوری تکلیف پہنچا چکے تھے, پھر جب تمہیں پہنچی تو تم نے یہ کہا, قل ہو من عند انفسکم, اس کا جواب یہ دے دے کہ یہ تمہارے اپنی طرف سے پہنچی ہے. ان اللہ علی کل شیء قدیر, یقینا اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے. اب میں اس کی لغات میں پہلے داخل ہو جاؤں, حل لغات, اور پھر میں آپ واپس تفسیر کی طرف آؤں گا. صابہ یسوب صوبا و مصوابا صواب المطرو اے ان صبا و نزلہ, یعنی بارش برسی یا نازل ہوئی. صواب میں نازل ہونا, گرنا وغیرہ کے مفہوم داخل ہیں. اس لیے مصیبت اس کو کہتے ہیں جو اچانک آ پڑے, ٹوٹ پڑے. یہ بنیادی طور پر یہ معنی اوپر سے اترنے یا گرنے کے ہیں, وہاں سے لیا گیا ہے. صابت سہم و ناور رمیت, اس کا مطلب ہے تیر سیدھا جا کر نشانے پر لگا. اصابت کم اصابت سہم, تیر کا نشانہ ٹھیک, تیر کا ٹھیک نشانے پر لگنا. المصیبت و البلیت و داہیت و شدت و کل عمر مکروہ, مصیبت, بلا, صدمے, ناگہانی آفت, شدت اور ہر ناپسندیدہ بات کے لیے استعمال ہوتا ہے. التقاء سے مراد ہے جنگ میں مڑ بھیڑ, ایک دوسرے سے ٹکرا جانا. جہاں تک شان نزول کی بحث ہے, یہ تو مفسرین اٹھاتے ہی ہیں. شان نزول کی بحث میں حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ آپ نے فرمایا کہ جنگ احد کے دن جو مصیبت مسلمانوں پر آئی, اس کی وجہ یہ تھی کہ انہوں نے بدر میں فدیہ لیا تھا. تو جی نکال لیے, کون سی آیت ہے؟ یہ تو آیت تطہیر ہے. تخیر, اچھا یہ آیت, یہ وہ آیت ہے یا ایھا النبی قل لازواجک, وہی جو میں نے دوسری آیت کو بیان کیا تھا. لیکن اس میں یہ کہاں دوسری آیت کون سی ہے جب وہ نازل ہوئی تو پھر آپ نے وہ کہاں ہے؟ پھر یہ تو ہے ہی نہیں, آپ اس کی طرف کیوں لے گئے دوبارہ زبردستی؟ یہ تو حوالہ نہیں دے رہا. حوالہ یہ دے رہا ہے حضرت عائشہ کے ذمن میں ایک نہایت ذلیل الزام کی طرف اشارہ کرتے ہوئے حضرت عائشہ کے ذکر میں کہتا ہے کہ ان کی حمایت تم کر رہے ہو جن کی وجہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف پہنچی, اور ان کے ایک غلط بیہیویئر کی وجہ سے, یہ لفظ ہے. یہاں تک کہ قرآن میں بعد میں ایک مہینے کے بعد ایک ذکر آیا ہے تو پھر یہ قصہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تکلیف دور ہوئی. اس کا اس دوسرے واقعہ سے تعلق ہی کوئی نہیں ہے. میں نے چونکہ وہ صورت, اس کا حوالہ دیکھا نہیں تھا, اس لیے احتیاطاً کہہ دیا تھا کہ شاید کہیں اس کے دماغ میں وہ بات آ گئی ہو, وہ نہیں ہے. جو اس حوالہ, جس آیت کا حوالہ دے رہا ہے وہاں ذکر ہی کوئی, وہ کون سی آیت ہے؟ نکالیں نا, نہیں نکالیں تو صحیح, ابھی پتہ لگ جائے گا. کہتا ہے یہاں تک کہ سورہ 16 نازل ہوئی. وہ تو توبہ میں ہے, وہ ذکر جو ہے وہ توبہ میں ہے نا, ہیں؟ ان سوری نور میں, قطعی طور پہ ٹھیک ہے. وہ سورہ نور میں ہے, وہ سورہ نور کا نمبر کیا ہے؟ میں کہا دیکھیں اس کے لکھنے میں کوئی غلطی نہ ہو گئی ہو. مہینے کے بعد خدا کی طرف سے حضرت عائشہ کی بریت قرآن سے ثابت ہے, اور یہ مہینے کے بعد کسی صورت کا ذکر کر رہا ہے جہاں اس واقعہ کا کوئی طرف اشارہ ہی کوئی نہیں. پہلے بھی ایسے واقعہ ہو چکے, آپ کو میں نے دکھائی تھی آیت, کسی آیت کا حوالہ دیتا ہے وہاں کوئی دور کا بھی ذکر نہیں ملتا.
امیر صاحب بیٹھے بیٹھے حوالے بنائی جا رہے ہیں. 24 وہ 24 ہے سورہ نور, لیکن وہ حوالہ اپنی ذات میں ظاہر و باہر ہے. خلاصہ اس کا یہی بنتا ہے کہ جب تک خدا تعالیٰ نے حضرت محمد رسول اللہ علیہ وسلم کا دکھ دور نہیں کیا, عائشہ کی حرکت کی وجہ سے نعوذ باللہ من ذالک محمد رسول اللہ دکھ میں مبتلا رہے. اور اگر وہ عائشہ کی حرکت تھی نہیں اور خدا نے یہی فرمایا ہے تو پھر تمہیں اس بدبختی کا کیا حق ہے کہ اشارتاً یا کنایتاً بھی اس بات کو قبول کرنے کی طرف مائل ہو. یہ حال ہے, بغض میں پل رہے ہیں, اس کے سوا کوئی حقیقت نہیں ہے. اور میں پھر کہتا ہوں کہ عوام الناس شیعہ پر بڑا سخت ظلم ہے. ان کو چاہیے کہ سارے ان باتوں کو سنیں غور سے اور سمجھیں کہ ان کے ساتھ کیا ظلم ہو رہا ہے. ان کے پاک معصوم ائمہ کے اور ان کے درمیان یہ مولوی حائل ہیں, اور یہی مولویوں کا کردار سنیوں میں بھی چل رہا ہے. صداقت کے بیچ میں آگے کھڑا ہو جاتے ہیں اور ایسے تاریک ہیں کہ آگے سے روشنی کو گزرنے ہی نہیں دیتے. اب آگے بیچارے روشنی پہنچے کہاں سے عوام الناس کو. عوام الناس کے متعلق میرا تجربہ ہے کہ انہیں اگر روشنی پہنچے تو ان کا مزاج مولویانہ نہیں ہے. جاہل ہوتے ہیں لیکن مولوی نہیں, بلکہ میں نے دیکھا ہے پڑھے لکھوں سے زیادہ روشن دماغ ہے عوام الناس, کیونکہ سادہ مزاج ہے اور پڑھائی کے چکر میں پڑھ کے ان کو ایچ پیچ نہیں آتے. اور مسائل جب بھی ہمارے زیر بحث آئے ہیں مختلف پاکستان میں مجالس میں میں شامل ہوتا ہوں, بہت چکر لگائے ہیں پاکستان کے, جگہ جگہ سوال و جواب کی مجلسیں لگا کرتی تھیں, بڑے بڑے ان کے مولوی بھی آتے تھے اور عوام بھی. اور میرا تجربہ ہے کہ بات سن کر مولوی اپنی جگہ پہ اٹکا رہتا تھا اور عوام تائید میں کھڑے ہو جایا کرتے تھے, یہ ٹھیک ہے بالکل درست کہہ رہے ہیں. تو ہمیں عوام الناس تک پہنچنا ہے. ایک طرف اس نور کے آغاز اور عوام کے درمیان یہ حائل ہیں, دوسری طرف نور کی تکرار جو اس دور میں ہوئی ہے اس کے اور عوام کے درمیان حائل کھڑے ہیں, اور ہمارے پیغام رسانی کے سارے رستے بند کر بیٹھے تھے. اب اللہ نے اگر آسمان سے فضل نازل نہ کیا ہوتا تو ہمارے پاس کوئی ذریعہ نہیں تھا عوام الناس تک پہنچنے کا. اب پہنچ رہے ہیں اللہ کے فضل سے, اور اتنی جلدی جلدی اس کا اثر پڑتا ہے کہ پرسوں ایک احمدی دوست یہاں اپنے غیر احمدی دوست کو درس میں لے آئے, اور درس پرسوں والے درس سننے کے فوراً بعد انہوں نے کہا میری ابھی بیعت کرو, میں نہیں باہر رہ سکتا. یہ میں بتانا چاہتا ہوں کہ ہمارے لیے لازم ہے کہ ہم عوام الناس تک پہنچیں. بنیادی طور پر حضرت مسلم اور حضرت خلیفۃ المسیح ثالث فرمایا کرتے تھے کہ پاکستان کے 99% لوگ شریف ہیں, 1% ہیں جنہوں نے مصیبت ڈالی ہوئی ہے. مگر شریف تو ہیں مگر ساتھ جاہل بھی تو ہیں نا. اگر پتہ چلے جاہل آدمی کی یہ مصیبت یہ ہوتی ہے, شرافت کے باوجود اگر کوئی بات دل میں گڑ جائے تو چاہے وہ غلط ہی ہو, لا علمی کی وجہ سے اس کی خاطر جان دے دیتے ہیں. اور پڑھے لکھوں میں یہ توفیق نہیں ہے, اس لیے فساد ہمیشہ عوام الناس کی طرف سے ہوتے ہیں, پڑھے لکھوں کی طرف سے نہیں ہوتے. اور ایک رنگ میں ان کی شرافت کی دلیل ہے, وہ بیچارے ہیں سچے, جھوٹی بات بھی ان کے دماغ میں گاڑی جائے گی تو اس کی خاطر جان دینے کے لیے تیار ہو جائیں گے. جبکہ عمراء اور تعلیم یافتہ لوگ آرام سے گھروں میں بیٹھے ہوئے یہ آگیں لگا کر تو جلنے کا تماشا دیکھتے رہتے ہیں. اس لیے اب میں امید رکھتا ہوں کہ کثرت سے شیعہ عوام تک احمدی ان باتوں کو پہنچائیں گے تو دیکھیں اللہ کے فضل سے ان کا رد عمل یقیناً صحابہ اور ازواج مطہرات کے حق میں ہوگا, اور بڑی شدت کے ساتھ وہ غلطی کو محسوس کر کے ان بزرگوں کی توہین سے باز آئیں گے اور ان کی عزت و شرف کے قائل ہوں گے انشاءاللہ تعالی. اچھا میں پھر دوبارہ واپس آ رہا ہوں اسی آیت کی طرف, 166-167 شان نزول. فرمایا کہ جنگ احد کے دن جو مصیبت مسلمانوں پر آئی اس کی وجہ یہ تھی کہ انہوں نے بدر میں فدیہ لیا تھا, اب یہ عجیب سی روایت ہے. اسباب النزول میں یہ کسی تفسیر نے یہ بات پیش کی ہے,
اور اس کا کوئی بھی تعلق نہیں ہے اس سے. میں مان ہی نہیں سکتا کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایسی بات کریں جو قرآن کے واضح بیان کے خلاف ہو. قرآن یہ فرما رہا ہے کہ مصیبت اس لیے ٹوٹی کہ محمد رسول اللہ کی نافرمانی ہوئی, اور ایک وقت پر تم نے وہ بات نہیں مانی اور اس کے نتیجے میں ساری مصیبت ٹوٹی ہے. اس کو بدر کے ساتھ جا کے منسلک کر دینا اور یہ کہنا کہ فدیہ لیا تھا, فدیہ تو محمد رسول اللہ نے لیا تھا, تو نافرمانی کا کرنے والوں سے الزام اتار کر خدا کے کامل فرما بردار بندے کی طرف منتقل کرنا ہرگز قابل قبول نہیں ہے. نام جو مرضی یہ لے دیں, یہ روایت جھوٹی ہے کیونکہ قرآن سے ٹکرا رہی ہے اور محمد رسول اللہ کے کردار سے ٹکرا رہی ہے. اصابت کو مصیبت ان اصب تم مثلیہا کی بحث میں مستشرقین نے بھی یہ بات لکھی ہے اور مسلمان مفسرین نے بھی کہ جنگ بدر میں ان کے 70 آدمی مارے گئے تھے دشمن کے, جنگ احد میں 70 صحابہ شہید ہوئے ہیں. تو مثلیہم سے کیا مراد ہے کہ دورہ نقصان کیسے پہنچایا, وہ تو مثل بمثل نقصان ہے. اس کی تشریح میں کہتے ہیں کہ مسلمانوں کا کوئی قیدی نہیں بنایا گیا, یہاں ایک بھی قیدی نہیں بنا, جبکہ ان کے 70 مارے گئے اور 70 قیدی بنا گئے. تو وہ 70 بھی تمہارے رحم و کرم پر آ گئے, یعنی 140 کو تم نے زخم پہنچائی ہے, اس کے مقابل پر تمہارے صرف 70 کو بظاہر نقصان پہنچا, لیکن وہ بھی شہادت کی عظمت پا گئے اور سعادت پا گئے. تو یہ مراد ہے مثلیہا سے. اذن کا معنی ان مفسرین نے عموماً قضاء الہی لے لیا ہے, جس میں ایک قسم کا جبر کا تصور پایا جاتا ہے. اذن کا مطلب اجازت بھی ہوتا ہے. اذن للذین یقاتلون بانہم ظلموا, بھی یہ اجازت کا مفہوم ہے, اور دوسری جگہ بھی اذن کا لفظ اجازت کے معنوں میں بھی استعمال ہوتا ہے. اس لیے وہاں اگر جنگ یعنی سورہ حج میں قتال کے تعلق میں اگر اذنہ کے مراد حکم بھی لے لیا جائے تو یہ معروف ہے, اس کا استعمال اذن کے ساتھ معنی اجازت دینا بھی ہوتا ہے. کسی کے اذن سے انسان داخل ہوتا ہے کسی گھر میں, کمرے میں بغیر اجازت کے داخل نہیں ہوتا, یہ وہی معنی ہے. بس میں اس بات پر ہی مصر ہوں کہ یہاں اذنہ سے مراد بِإذن اللہ سے مراد یہ نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے پہلے سے فیصلہ کر رکھا تھا, ایک جبری تقدیر تھی جو ضرور پوری ہونی تھی, بلکہ اس واقعہ کے ساتھ اللہ تعالیٰ کے قدیر ہونے کا ذکر ہے. علی کل شئ قدیر فرماتا ہے, اس کا بد نتیجہ ہو سکتا تھا تمہیں نہ پہنچے اگر اللہ ایسا فیصلہ کر لیتا, مگر اللہ تعالیٰ نے کسی حکمت کے پیش نظر اجازت دی کہ تمہاری غلطی کا تم خمیازہ خود خمیازہ بھگتو, اور اس کے نتیجے میں اور کئی بہت سے ایسے مسائل تھے جو پیش نظر تھے. اب علامہ اصابت کو مصیبت میں میں سارے مفسرین پر نظر ڈال رہا ہوں, وہی بحث ہے. 70 مسلمانوں کو شہید ہوا کیا گیا, 70 مشرکوں کو قتل کیا, 70 کو قیدی بنایا گیا, اور سارے اسی بات کو دہرا رہے ہیں. امام رازی اس بات کو رد کرتے ہیں کہ بدر کی وجہ سے تھی. امام رازی فرماتے ہیں کہ پہلی آیت میں ذکر ہے کہ یہ مصیبت ان کے گناہ اور خود ان کے اپنے نفوس کے باعث پہنچی. اس آیت میں یہ فرمایا ہے کہ یہ مصیبت انہیں اور وجہ سے پہنچی, اور وہ یہ ہے کہ مومن اور منافق کے درمیان تمیز قائم ہو. یہاں امام راضی جو بیان فرما رہے ہیں, مجھے یقین ہے کہ ان کے ذہن میں تضاد نہیں ہے, ہو ہی نہیں سکتا. مراد یہ ہے کہ زائد حکمت اس میں یہ بات تھی,
اور اس کا اسی مضمون سے تعلق ہے جو اذن سے کے معنی اجازت لینے سے ہے. یعنی اللہ تعالیٰ نے بے حکمت یہ تکلیف نہیں پہنچنے دی, اس کا ایک مقصد تھا, اور وہ مقصد تھا کہ اس موقع پر مومن اور سچے مومن اور منافق میں تفریق ہو جائے. لیکن اس مضمون کا براہ راست تعلق اس واقعہ سے نہیں ہے, صرف یہ میں وضاحت کرنا چاہتا ہوں, محض تکلیف سے ہے. تکلیف کیوں پہنچی؟ اللہ تعالیٰ نے اجازت دی ہے کیونکہ آگے جا کر قرآن کریم اس بات کو خوب کھول رہا ہے کہ تکلیف نہ پہنچانے کے نتیجے میں جو کافروں اور مومنوں اور منافقوں میں تفریق ہوئی ہے, اس تفریق میں وہ منافق شامل ہیں جو جنگ احد میں شامل ہی نہیں ہوئے تھے, وہ پیچھے بیٹھے ہوئے تھے. اور قرآن خود آگے بتائے گا, جب وہاں پہنچیں گے پھر میں آپ پہ وضاحت کر دوں گا کہ کیوں میں اس بات کو سختی کے ساتھ درے والے واقعہ سے نہیں باندھنا چاہتا. کیونکہ جنگ احد میں جو کچھ ہوا اس میں ایک اور حکمت بھی پیش نظر تھی. اس میں حکمت ایک پیش نظر یہ تھی کہ اس جنگ کے بعد منافق مومنوں سے الگ ہو کر ممتاز دکھائی دینے لگے. یہ اصل مضمون ہے جو میں سمجھتا ہوں درست ہے, اور میں اس کی تائید میں آگے بات کروں گا. اس لیے امام راضی اذن کا معنی حکم نہیں لیتے بلکہ بے علم ہی لیتے ہیں, جیسا کہ فرمایا وہ اذان من اللہ, یہ اعلان ہے اللہ کی طرف سے, اور وہ اجازت والی بات ہی ہے. علم کہہ دیں اس کو, لیکن مفہوم امام راضی بھی اجازت والے بیان فرما رہے ہیں. اور اذان تو ایسے اجازت تو نہیں ہوتے, وہاں اعلان ہے مگر حکم نہیں ہے. اس لیے یہ درست نہیں کہ وہاں معنی اذن اجازت کے لیے جا سکیں. وہ سورہ اس میں توبہ میں یہ جو اعلان ہوا ہے اللہ کی طرف سے, اس کے لیے لفظ اذن ہے, اور اذان بھی اسی سے نکلی ہوئی ہے اعلان کے معنوں میں. ایک اعلان عام ہے, چاہو تو قبول کرو چاہے تو نہ کرو. اس لیے اختیار کی حالت اس میں, اختیار کی بات اس میں شامل رہتی ہے. اور پھر کہتے ہیں جیسے فرمایا آزنا کا ما منا من شہید, اور پھر فرمایا فاضن بحرب من اللہ, یعنی ان سب سے مراد علم ہے. فاضن بحرب من اللہ, پس حکم نہیں ہے کہ تم ضرور اللہ سے لڑائی کرو, اللہ سے لڑائی کے لیے تیار ہو جاؤ. تمہیں اختیار ہے, چاہو تو لڑائی کا طریقہ اختیار کرو, چاہو تو توبہ کر لو. تو اذن کے معنی یہاں ایک رنگ میں ضرور پائے جاتے ہیں, نا اجازت کے معنی, اختیار کے معنی کہنا چاہیے. ابن عباس کہتے ہیں کہ اذن سے مراد اللہ کی قضاء اور اس کا حکم ہے. کہتے ہیں یہ معنی اس لحاظ سے زیادہ مناسب ہیں, امام راضی لکھتے ہیں کہ اگر یہ کہہ دیا جائے تو پھر مسلمان تسلی پا جاتے ہیں کہ چلو بات جو اگر تقدیر ہی تھی تو پھر ٹھیک ہے. مگر یہاں میں امام راضی سے اختلاف کرتا ہوں, کیونکہ قرآن کریم اس قسم کی باتوں سے تسلی نہیں دیا کرتا, بہت گہری حکمت کی باتیں بیان فرماتا ہے. یہ الگ بات ہے کہ قضاء کے موقع پر آ کے انسان سر تسلیم خم کر دے, مگر دل کے وسوسے تو قائم رہتے ہیں اور تکلیف پھر بھی رہتی ہے. آدمی کہتے چلو اللہ کی رضا تھی تو ہم مان جاتے ہیں, مگر اگر حکمت بیان کی جائے کہ کیوں ایسا واقعہ ہوا تھا, پھر سچی تسلی ملتی ہے. اس لیے یہاں تقدیر کا معنی کرنا میرے نزدیک درست نہیں, جبکہ آگے وجہ خود اور بیان فرما رہا ہے اللہ تعالیٰ. اذن کہہ کے حکمت اور بیان فرما رہا ہے, تو اذن کا معنی اگر تقدیر لیا جائے تو اس حکمت کی بحث کی ضرورت ہی باقی نہیں رہتی. یہ کہتے ہیں
تفسیر محاسن میں علامہ محمد جلال الدین القاسمی لکھتے ہیں کہ قدرت کے ذکر میں یعنی قدیر کے ذکر میں ایک لطیف نقطہ یہ ہے کہ یہ معاملہ جو گزرا ہے یہ اللہ تعالیٰ کے ہاتھ سے اور اس کی تقدیر کے ماتحت ہوا ہے، یعنی اگر وہ چاہتا تو اس کو تم سے ہٹا دیتا، بس تم اس قسم کے مصائب کو دور کرنے کے لیے کسی غیر پر بھروسہ نہ کرو اور کسی غیر سے مدد نہ مانگو۔ تو یہاں وہی معنی بیان کر رہے، اس کے قریب تر جو میں نے بیان کیا تھا کہ قدیر کہنے میں حکمت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کو قدرت تھی کہ چاہتا تو ہٹا دیتا اور کسی جبری تقدیر کے نتیجے میں یہ نہیں ہوا، تمہاری غلطی سے ہوا اور خدا نے ہونے دیا، یہ معنی بنے گا۔ یہ کہتے ہیں کہ شیعہ تفسیر میں تو یہ لکھا ہوا ہے، بالآخر میر احمد علی صاحب بھی جو بات کھول کر بیان کرتے ہیں، سارا خلاصہ ان کی بات کا یہ بنتا ہے کہ اس آیت سے یہ ثابت ہوتا ہے اور اس سے پہلی آیات سے کہ اللہ تعالیٰ نے جنگ احد کی تکلیفوں کو مومن اور منافق کی پہچان کے لیے خود وارد فرمایا، آیت فرمایا، اور یہ مصیبت اس لیے مسلمانوں پر توڑی گئی تاکہ مومن اور سچوں میں منافقین میں ایسی تفریق ہو جائے کہ اس کے بعد پھر کبھی کوئی شبہ نہ رہے۔ کہتے ہیں وہ تفریق ہو گئی اور حضرت علی اکیلے مومن کے طور پر ابھرے ہیں اور باقی تمام کے لیے جنگ احد منافقوں کا مقبرہ بن گئی، اور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے قضیہ طے ہو گیا کہ مومن کون تھے اور منافق کون تھے۔ یہ اس آیت کا اور اس سے پہلے سارے مضمون کا منطوق ہے جو شیعہ مفسرین پیش کر رہے ہیں۔ اس کے برعکس قرآن کریم کیا بیان فرما رہا ہے وہ سنیے۔ وَلَيَعْلَمَ الَّذِينَ نَافَقُوا، اس سے اگلی آیت میں ہے، وَقِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا قَاتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَوِ ادْفَعُوا قَالُوا لَوْ نَعْلَمُ قِتَالًا لَاتَّبَعْنَاكُمْ، تاکہ اللہ تعالیٰ مومنوں کو بھی پہچان لے اور منافقوں کو بھی پہچان لے۔ اور خدا نے منافقوں کو کیسے پہچانا یہ ذکر بھی ہے۔ وَقِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا قَاتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ، ان کو کہا گیا تھا کہ آؤ اللہ کی راہ میں قتال کرو یا دفاع کرو۔ قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناکم، اگر ہمیں لڑائی کرنی آتی تو ہم ضرور تمہارے ساتھ چلتے۔ یہ سارے جنگ احد میں شامل ہونے والے یہ لوگ تھے؟ خدا تو خود بتا رہا ہے کہ یہ کون لوگ تھے، ہم نے مومنین کو بھی پہچان لیا اور منافقوں کو بھی پہچان لیا، اور تفریق کی علامت یہ ہے کہ یہ بدبخت منافق وہ تھے جو آئے نہیں، وہ واپس مڑ گئے اور کہتے ہیں ہمیں نہیں آتا لڑنا۔ یہ عبداللہ بن ابی بن سلول کے ساتھی ہیں جن کا واضح ذکر ہے۔ قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناکم هم للکفر یومئذ اقرب منهم للایمان، یہ آج ایمان کے مقابل پر کفر کے زیادہ نزدیک ہیں۔ یقولون بافواہہم ما لیس فی قلوبہم، یہ اپنے منہ سے وہ باتیں کر رہے ہیں جو ان کے دلوں میں نہیں ہیں۔ واللہ عالم بما یکتمون، اور اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے کہ وہ کیا چھپاتے ہیں۔ پھر ان کا ذکر آتا ہے اس کے بعد اگلی آیت میں، جو خدا کے حضور جنگ احد میں مارے گئے ہیں، ان کو فرمایا گیا وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ قُتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتًا بَلْ أَحْيَاءٌ عِندَ رَبِّهِمْ يُرْزَقُونَ، لیکن یہ بحثیں انشاءاللہ بعد میں اٹھائیں گے، کیونکہ میں دیکھ رہا ہوں، میں ضمناً اشارتاً کر رہا ہوں کیونکہ مجھے پتہ ہے کہ وقت ختم ہونے میں ابھی شاید آدھا منٹ باقی ہے صرف، اس لیے انشاءاللہ کل جب جم کر ان آیات پر گفتگو ہوگی تو پھر ساری باقی باتیں آپ کے سامنے رکھوں گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ، اللہ حافظ۔